warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd fa inna asdaqal hadith kitabullah وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال تعالى في كلامه المجيد يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معزز میرے بھائیوں منتظمین, میرے بزرگوں, بھائیوں اور بچوں, ہم سب آج جو جمع ہیں ہمارا ایک بہت اہم موضوع ہے, اور ہمارا موضوع ہے ناکامیابی سے کامیابی کی طرف 10 اہم قدم. تو ناکامیابی سے کامیابی کی طرف 10 قدم. سب سے پہلے میں آپ سے سوال پوچھ رہا ہوں کہ اسلام نے کون سی کامیابی کا راستہ بتایا ہے, دنیا یا آخرت؟ چلو پھر سے پوچھ رہا ہوں, اسلام نے کون سی کامیابی کا راستہ بتایا ہے, دنیا یا آخرت؟ دونوں. دونوں, بالکل. پہلا جواب صحیح تھا لیکن ادھورا تھا. دوسرا جواب بالکل صحیح ہے کہ اسلام نے آخرت کی کامیابی کا طریقہ تو یقیناً سکھایا ہے, لیکن ساتھ ساتھ میں دنیا کی کامیابی کا بھی فارمولا دیا ہے, کیونکہ آسمان و زمین کو بنانے والا کون ہے؟ اللہ ہے. اللہ تعالیٰ کو دنیا کا بھی پتا ہے کہ آخرت کا ہی پتا ہے؟ ہر چیز پتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے جو رہنمائی دی تو دنیا آخرت دونوں کی کامیابی کا طریقہ سکھایا. تو میرے بھائیوں, آج کا جو درس ہے, ابھی آپ کے سامنے سوال, آپ کو کیا لگتا ہے آخرت کی کامیابی کے تعلق سے ہے یا دنیا کی کامیابی کے تعلق سے ہے؟ دونوں کی, انشاءاللہ. جو اصول اور پرنسپلز ہیں وہ وہی ہے, لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اسلام نے جو طریقہ سکھایا اس میں یقیناً کوئی شک ہی نہیں کہ آخرت کی کامیابی ہے, لیکن ساتھ ساتھ میں اللہ تعالیٰ نے جو آسمان و زمین کا نظام بنایا ہے, اللہ جانتا ہے اس نظام کو, اللہ تعالیٰ سسٹم کو جانتا ہے, اور جو چیز اللہ نے بتائی اللہ کے علم کی بنیاد پر ہے, اور وہ علم پرفیکٹ علم ہے. وہ ایسی چیز نہیں ہے جسے تھیوری, کوئی تھیوری بناتا ہے نا کہ تھیوری بنائے, ٹیسٹ کیے معلوم پڑا تھیوری رانگ ہے, اب دوسری تھیوری. تو اللہ تعالیٰ نے جو بتایا وہ چیز قرآن حدیث سے جو ہے وہ تو پکی ہے, وہ تو فائنل ہے, اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس وہ طریقہ ہے, اور یہی چیز آپ بار بار تاریخ میں دیکھ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں نبیوں کو بھیجا, اور ہم آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال میں دیکھ سکتے ہیں. ایسی کئی ساری سٹوریز ہیں اور ایسی کئی ساری چیزیں ہیں جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے مومنوں کو کامیابی دی کس طریقے پر, کس فارمولا پر, وہ ہمیں دیکھنا ہے. قرآن کی آیت ہے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 139, وَلَا تَحِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا, کمزور مت پڑھو, غم میں مت آؤ, وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ, تم ہی غالب آنے والے ہو اگر مومن ہو تو. اب یہاں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پچھلے نبیوں میں کئی ساری ایسی کہانیاں ہیں جہاں اس وقت کے لوگوں نے ایمان نہیں لایا, لیکن وہ نبی ناکام نہیں ہوئے. ان کا مشن تھا پیغام پہنچانا, پیغام پہنچانے کے مشن میں کامیاب ہے. اب وہ لوگوں کی خود کی بات ہے کہ وہ اپنے کامیابی کا راستہ قبول کرتے نہیں کرتے, وہ ان کی بدبختی ہے, کامیابی ہے. وہ انبیاء ناکام نہیں ہوئے, سارے کے سارے انبیاء کامیاب ہیں. کسی کسی کو اللہ تعالیٰ نے دنیاوی طور پہ زیادہ رزلٹ دیا, کسی کو کم دیا, کسی کے لوگ ماننے میں قبول کرنے میں آگے آگے رہے, کسی کے لوگ پیچھے رہے, نہیں قبول کیا, منع کیا, لیکن سارے کے سارے انبیاء کامیاب ہیں. تو آئیے میرے بھائیوں ہم سٹارٹ کرتے ہیں, اور میں آپ سب کے سامنے ایک بات یہ رکھ رہا ہوں کہ کئی بار لوگ یہ سوچتے ہیں کہ دنیاوی چیزوں میں اسلام نے جیسے کہ کچھ بتایا نہیں. ہمارا دین کا تعلق نماز سے ہے, آف کورس نماز سے ہے, ایمان اور عقیدے سے ہے, آف کورس ایمان اور عقیدے سے ہے, یقیناً نماز سے ہے, لیکن ساتھ ساتھ میں ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا کے مصائب اور مشکلوں کے اندر بھی کامیابی کا طریقہ ہمارے دین نے ہمیں سکھایا ہے. تو آج ہمارا خصوصی موضوع ہے فیلئر, ناکامیابی. آپ سے پوچھوں گا کہ کیا آپ میں کوئی ہے جو کبھی ناکام ہوا ہی نہیں ہے؟ کوئی ہے؟ ہاں, تو دنیا کے اندر کامیابی بھی آتی ہے اور ناکامی بھی آتی ہے.
یہ حصہ ہے دنیا کے اندر, یہ چیز چلتی ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا ہے قرآن میں سورہ بقرہ کی آیت ہے, آیت نمبر 155, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ, میں تمہیں یقیناً آزماؤں گا خوف سے, والجوع بھوک سے, وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ مال کے نقصان سے, وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ جانوں کے نقصان سے, محنت کے پھلوں کے نقصان سے, فَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ لیکن خوشخبری دو صبر کرنے والوں, خوشخبری دو صبر کرنے والوں کو, الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون, وہ جب ان پر کوئی مصیبت آتی ہے کہتے ہیں ہم اللہ ہی کے ہیں, اللہ ہی کے پاس واپس جانا ہے. تو میرے بھائیوں, آپ سب کے سامنے جو میں بات رکھنے والا ہوں ابھی, وہ سب سے پہلا پوائنٹ ہمارا یہ ہے کہ ناکامی کبھی ملے اگر تو ناکامی کے اندر مومن کو مایوس نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر حال میں مومن کے ساتھ جو کچھ ہوتا ہے اچھا ہی ہوتا ہے, مومن کے ساتھ جو کچھ ہوتا ہے اچھا ہی ہوتا ہے. صحیح مسلم میں حدیث ہے, پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, عجبا لامر المومن, مومن کا معاملہ کتنا عجیب ہے, ان امرہ کلہ خیر, اس کے لیے تو ہر حال میں خیر ہی ہے, ہر حال میں, کامیابی کے حال میں بھی, ناکامی کے حال میں بھی خیر ہی ہے. ان اصابت سرا, اگر خوشی آتی ہے, شکر فکانا خیر لہو, وہ شکر کرتا ہے اچھا ہوتا ہے اس کے لیے, وہ ان اصابت درا, پریشانی آتی ہے, صبر فکانا خیر لہو, وہ صبر کرتا ہے وہ بھی اچھا ہی ہوتا ہے. تو میرے بھائیوں, یہ برا ہوا والا کنسیپٹ تو یہاں ہے ہی نہیں, یہ بات کو پہلے دماغ سے نکالنا ہے کہ بہت برا ہو گیا تم ناکام ہو گئے, تو ناکام ہوا یہ بھی اچھا ہی ہوا, مومن کے ساتھ برا ہوتا ہی نہیں ہے نا, عجیب بات ہے نا, یہی تو بات ہے, عجب علی امر المومن, مومن کا معاملہ کتنا عجیب ہے, کتنا اسٹرینج ہے, اور ہر حال میں اس کے لیے خیر ہی ہے. اور آپ کے سامنے میں ایک بات رکھ رہا ہوں, اور یہ چیز جو ناکامی سے گزرا ہے وہ اس بات کو بہت اچھے سے سمجھ سکتا ہے کہ ناکامی ایک ایسی سرٹیفکیٹ ہے, ایک ایسی ڈگری ہے جو اس سے جب گزرتا ہے نا جو آدمی, وہی جانتا ہے کہ کیا چیز ہے. ہوتا کیا ہے کہ جب آدمی کامیابی اور کامیابی اور کامیابی میں رہتا ہے تو اس وقت پہ اپنا محاسبہ, اپنا جائزہ, اپنی چیکنگ ویسے نہیں کرتا ہے جو ناکامی کے ٹائم پہ کرتا ہے. جب آدمی ناکام ہوتا ہے نا تو جیسا اپنا سوچتا ہے اپنے بارے میں کہ کیا رہ گیا مجھ میں, کیا کمی ہے میرے اندر, تو جو اس وقت پہ جو سوچتا ہے وہ کامیابی میں نہیں سوچ سکتا. مطلب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ ناکامی اس کے لیے اچھی نکلتی ہے, وہ ناکامی سے وہ اپنی کمی کو نکالتا ہے اور آگے کی کامیابی میں یہ ناکامی ذریعہ بنتی ہے. تو مومن کا معاملہ بہت عجیب ہے اور ہر حال میں کیا ہے, خیر ہے. ہاں, ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں جو ناکامی کے اندر مایوس ہو جاتے ہیں, جو ناکامی میں ڈپریشن میں پڑ جاتے ہیں, جو ناکامی کے اندر ان کا دل ٹوٹ جاتا ہے, دنیا سے مایوس ہو جاتے ہیں, اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جاتے ہیں, کفر کے دروازے تک پہنچ جاتے ہیں, تو ان کے لیے تو ناکامی بری ہی چیز ہے. لیکن یہ مومن کی صفت نہیں ہے, وہ اس وقت پہ مومن والا کام نہیں کر رہے ہیں, بھلے ہی نام کے مسلمان ہوں گے لیکن وہ مومن والا کام نہیں کر رہے ہیں. مومن والا کام کیا ہے, ان نام رہو کلو خیر, ہر حال میں خیر ہے. میرے بھائیوں, ناکامی میں ایک انسان بہت ساری چیزیں سیکھتا ہے. ناکامی ایک ایسی چیز ہے نا جو گزرنا ضروری ہے ایک انسان کو سدھرنا ہے تو, اور اونچے مقام تک جانا ہے تو. اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے خود اپنے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے صحابہ کے صحابہ اکرام کو احد جیسے ایکسپیرینس سے بھی گزارا کہ احد کے اندر کیا ہوا, 70 صحابہ سامنے شہید ہوئے, خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جان لیوا حملہ تک پہنچ گئی تھی بات. تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ چیز سے گزرنے کے بعد جو احساسات آتے ہیں نا, وہ چیز سے ایک انسان سچے طور پر ہے نا جیسے سونا آگ میں تپ کر کے پاک پیور ہو کے نکلتا ہے, اسی طرح مومن جب مصائب اور مشکلوں میں گزرتا ہے تو اس میں سے بالکل ایک پاس ہو کے نکلتا ہے, وہ سرٹیفکیٹ لے کے نکلتا ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں نا ناکامی بہت بری بات ہے, وہ کتنا برا ہو گیا تم ناکام ہو گئے, کوئی برا نہیں ہوا, مومن کے ساتھ برا ہوتا ہی نہیں, لیکن اگر نہیں سیکھیں گے تو برا ہوگا, اس میں اگر آدمی دوسری چیز پہ چلے آئے گا تو برا بہت برا ہوگا. تو ہم یہ دیکھتے ہیں, پہلے تو ناکامی بہت بری ہوئی, یہ بات دل سے آنی نہیں چاہیے, اگر آئی تو کچھ سیکھ نہیں سکتے, تو پھر کچھ ہوگا نہیں وہ ناکامی کے بعد, اور ایک اس سے بڑی ناکامی آئے گی, اس سے بڑی ناکامی آئے گی, وہ ناکامی ناکامیابیوں کی کا ایک سلسلہ شروع ہو جائے گا, یہاں تک کہ ایک آدمی پوری طرح سے ہر چیز سے ناکام ہو کر ایمان کے معاملے میں بھی ناکام ہو جائے گا, اور یہ ساری چیزیں جڑی ہوئی رہتی ہے. تو یہ بات یاد رکھنا ہے کہ ہمارا بھروسہ اللہ پر ہے, دنیا سب کچھ نہیں ہے, دنیا ایسے بھی امتحان کی جگہ ہے, دنیا ایسے بھی امتحان کی جگہ ہے, لیکن یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ, اللہ جو لوگ تقویٰ اختیار کرتے ہیں, يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا, اللہ ان کے لیے راستہ نکالتا ہے, ہاں اللہ اس شخص کے لیے راستہ نکالتا ہے, وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں سے سوچ بھی نہیں سکتے.
جہاں سے سوچ بھی نہیں سکتے. تو یہ بہت پہلا پوائنٹ ہے کہ ناکامی مایوسی نہیں ہونی چاہیے, ناکامی کی اہمیت سیکھیے. کیوں معلوم ہے؟ دیکھو ایک انسان ہے کچھ اچھا کرنے سوچ رہا ہے دنیاوی طور پر آخرت کے طور پر, لیکن لوگ ڈرتے ہیں ناکامی سے. کئی بار کیا ہوتا ہے کہ کوئی اچھی چیز ایک انسان کے پاس ہے, وہ اس کو کرنا چاہیے لیکن نہیں کر رہا ہے. کیوں ڈر, کیا چیز سے ڈر رہا ہے؟ ناکام ہو گیا تو, میں فیل ہو گیا تو. لیکن جو شخص ناکامی سے گزر چکا ہے اس کو وہ ڈر نہیں ہوتا, کیونکہ اس کو پتا ہے ناکامی کسے کہتے ہیں. ناکامی سے گزرنے کے بعد ایک انسان کے اندر جو کانفیڈنس آتا ہے چیز کرنے کا, وہ اس سے گزرے بغیر نہیں آئے گا, کیونکہ اس سے گزرنے کے بعد ایک انسان کے اندر وہ چیز ایک بصارت آ جاتی ہے, ایک دیکھنے کا طریقہ آ جاتا ہے کہ فائدہ مند ہے نہیں ہے, ناکامی سے ڈرنا نہیں ہے. تو ناکامی سے ایک بار گزر جائے تو گزرنے کے بعد میں وہ ڈر چلا جاتا ہے, یہ ایک فائدہ ہے. اگر مایوس نہیں ہوا انسان, غلط ڈائریکشن میں اپنا دماغ کو نہیں لے کے گیا, تو فائدہ لے کے نکلے گا. تو میرے بھائیوں یہ ہم نے دیکھا کہ پہلا پوائنٹ ہمارا آج کے لیے, جو 10 قدم ہم دیکھنے والے ہیں اس میں پہلا قدم کیا ہے, مایوس نہیں ہونا ہے, ناکامی کو برا نہیں سمجھنا ہے, ناکامی کو ایک قدم سمجھنا ہے, ایک سٹیپ ہے کامیابی کی طرف. ہاں کچھ غلط کر کے ہی تو سیکھتا ہے انسان, وہ غلط ہی نہیں کرے مطلب کیا معلوم ہے, اس نے کچھ کیا ہی نہیں ہوگا. اگر آپ سب میں سے کوئی کہے کہ میں کبھی ناکام نہیں ہوا ہوں, یعنی کہ آپ نے موسٹ پروبیبلی آپ نے کبھی کچھ کیا نہیں ہوگا اسی لیے ناکام ہوئے. آپ ناکام کیوں نہیں ہوئے؟ کیونکہ آپ نے کیا ہی نہیں کچھ. کچھ کریں گے تو ناکام ہونے کا چانس ہے نا, جو گھر میں بیٹھا رہے گا کچھ کرے گا ہی نہیں, تو یہ تو اس سے بڑی ناکامی ہے, یہ تو اس سے بڑی ناکامی. ابھی کام ناکامی سے بڑی ناکامیابی یہ ہے کہ ایک انسان کچھ کرے ہی نہیں. وہ کچھ کرے تو کامیاب ہوگا, ناکام ہوگا, لیکن کچھ کرے گا ہی نہیں تو ناکام بھی نہیں ہوگا. یعنی کہ بہت وہ تو بالکل جیسے کچھ کر ہی نہیں رہا ہے, تو اس کے تو معاملہ الگ ہی ہے, اس کا تو اور ایک بڑی ناکامی ہے وہ اس کی. تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ سب سے پہلی چیز, مایوس نہیں ہونا ہے. اوکے مایوس نہیں ہونا ہے. مائنڈ اگر غلط ہو گیا نا تو سب چیز فیل ہو جائے گا انسان. دنیا میں تو مصائب و مشکلیں ہیں, اللہ نے کہا ہے قرآن میں, سورہ الانبیاء کی آیت ہے سورہ 21 آیت نمبر 35, کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے. ونبلوکم بالشر والخیر فتنہ, میں تمہیں آزماؤں گا شر سے اور خیر سے. شر یعنی جسے تم برا سمجھتے ہو اپنے لیے, ناکامی بری سمجھتے ہیں نا ہم لوگ, کہ بہت برا ہوا. اللہ تعالیٰ نے کہا نبلوکم بالشر والخیر فتنہ, میں تمہیں آزماؤں گا شر سے اور خیر سے. تو اللہ نے کہا میں آزماؤں گا, اللہ آزماتا ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ یہ آزمائش میں بہت سے لوگ فیل ہو جاتے ہیں, بہت سے لوگ کفر تک پہنچ جاتے ہیں. تو یہاں یہ سب سے پہلی چیز ہے. سیکنڈ پوائنٹ, ناکامی کے بعد ناکامی کا سامنا کرنا چاہیے, اس سے بھاگنا نہیں چاہیے. کئی لوگ کیا ہوتا ہے نا, ناکامی سے بھاگتے ہیں. کئی لوگ دوسروں کے کندھے پہ ڈال دیتے ہیں خود کی ناکامی, تمہاری وجہ سے میں, بھائی کوئی بلی کا بکرا چاہیے, بھائی اس کو بلیم کر دوں گا تو خود کو برا نہیں لگے گا. لیکن لگنے دو برا, لگنے دو برا. یعنی کیا ہے, کیا چیز ہے جو ایک انسان فیل ہوا ناکام ہوا تو اگر وہ اس چیز کو دیکھے گا نہیں تو وہ پتہ ہی نہیں چلے گا کہ میں کیوں ناکام ہوا, اور جو سیکھنے کی بات ہے وہ حاصل ہی نہیں ہوگی. مطلب تکلیف تو تکلیف, جو حاصل کرنا تھا وہ بھی نہیں کیا. دیکھو کوئی ڈگری حاصل کرنی ہے نا تو بہت تکلیف اٹھانی پڑتی ہے. جو ڈاکٹر لوگ بنتے ہیں بہت پڑھائی کرتے ہیں, بہت تکلیف اٹھاتے ہیں, لیکن تکلیف اٹھانے کے بعد ڈگری ملتی ہے انہیں. اگر کوئی تکلیف بھی اٹھائے اور ڈگری بھی نہیں ملے تو ہم کہیں گے کیا بیوقوف انسان ہو, تم نے اتنی محنت کی اور پھر بھی ڈگری نہیں لیے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ ناکامی میں سے ڈگری جو حاصل کرنی ہے نا, وہ ڈگری ہاتھ سے چلی جاتی ہے اگر آدمی بلیم گیم کرتا ہے, دوسروں کے اوپر بلیم کرنا. بولے ضرور چچا آپ کی وجہ سے میں ناکام ہوا ہوں, اب زبردستی پکڑ کے کسی کے کندھے پہ ڈال دو تو خود کا ضمیر تھوڑا جو کاٹتا ہے نا, ارے تم ناکام ہوئے ہو ناکام ہوئے ہو, وہ چیز نہیں کاٹے گا, تھوڑا سا اچھا لگے گا وقتی طور پر, لیکن وہ خود ایک بہت بڑی ناکامی, ناکامی کے اوپر ڈبل ناکامی ہے وہ, کہ کوئی انسان دوسرے کے اوپر دوش ڈال دے. اور کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو کوئی ملتا نہیں ہے دوش ڈالنے کے لیے, تو کیا کرتے ہیں, بولتے ہیں میرا تو نصیب ہی خراب ہے. ہاں وہ کس کے اوپر دوش ڈال رہے ہیں, خود کے نصیب پہ دوش ڈال رہے ہیں, خود کے اوپر نہیں دیکھ رہے ہیں کہ میں نے یہ نہیں صحیح کیا, میں نے یہ غلط کیا, میں نے یہ غلطی کی, مجھے یہ نہیں کرنا چاہیے تھا, یہ کرنا چاہیے تھا, یہ نہیں دیکھ رہے, نصیب کو پر دوش ڈالتے ہیں. تو کیا ہوتا ہے, یہ اور ایک ناکامی ہے. ایسی ناکامی شیطان میں تھی. شیطان نے کیا کہا, فبیما اغویتنی, اے اللہ تو نے مجھے غلط راستے پہ ڈالا, خود غلط کیا. اب احساس ہونا چاہیے تھا, غلط تو آدم علیہ السلام نے بھی کیا تھا, غلط تو آدم علیہ السلام نے بھی کیا تھا ہمارے پر دادا نے, جب ابلیس کی بات سن لیے تھے اور جو چیز اللہ نے منع کیا تھا وہ کیا تھا. لیکن آدم علیہ السلام اور ابلیس میں کیا فرق تھا, کہ ابلیس غلط کر کے گھمنڈ کر رہا ہے, اللہ پہ دوش ڈال رہا ہے, اللہ تو نے مجھے غلط چیز پہ ڈالا, اور آدم علیہ السلام کے اندر احساس آیا کہ نہیں ربنا ظلمنا انفسنا, کہ اللہ ہم نے اپنے خود پہ نفس پہ ظلم کیا. تو دونوں میں فرق دکھ رہا ہے نا, یہ فرق ہمارے ہر ناکامی میں ہمارے سامنے آتی ہے. آدم علیہ السلام بھی ناکام ہوئے اللہ کی فرما برداری میں, ابلیس بھی ناکام ہوا, لیکن دونوں کی ناکامی کے بعد میں کیا ہوا فرق,
वो फर्क ये है ना, ये आगे का डिसीशन कि भाई एक हो गए मोमिन अल्लाह के अंबिया में से और एक है काफिर, इब्लीस हो गया काफिर, काफिरों का सरदार, गुमराह करने वालों का सरदार बन गया। क्यों? वो नाकामी के अंदर रिएक्शन। तो मेरे भाइयों, ब्लेम गेम नहीं करना है, नाकामी को सामने सामने कन्फ्रंट करना है, देखना है कि ये हुआ। अब क्यों हुआ, जरा सोचो, गौर करो, किस किस वजह से आदमी नाकाम हुआ। लिस्ट बनाओ कि मैं ये 1, 2, 3, 4, 5 चीजें मुझसे मिस हो गई। बनाओ लिस्ट, सीखो उसमें से, डिग्री तो हासिल करो, पर परेशानी तो लिए ना, परेशानी तो आ गई तुम पर, नाकाम हुए, कुछ ना कुछ तकलीफ तो हो रही है अभी। अब डिग्री भी हासिल करके निकलो ना वहां से। वो डिग्री अगर हाथ से छोड़ दिए तो डबल नुकसान हो गया, नुकसान तो था ही, और जो फायदा हासिल करना था, आगे के लिए सीख के निकलना था, वो सीखा नहीं इंसान, तो उसका डबल नुकसान हो गया। तो ये हो गया हमारा सेकंड पॉइंट, उसका सामना करो, ब्लेम गेम मत करो, उसके नजरिए बनाओ कि ये मेरी कमियां थी, मेरी ये 1, 2, 3, 4, 5 कमियां थी, मुझसे ये 5 गलतियां हुई। मानो अल्लाह ताला को ये ऐसे लोग पसंद है। गुरूर और घमंड, अपने आप को बड़ा समझने वाले लोग अल्लाह को नहीं पसंद है। जो गुरूर और घमंड करने वाले लोग हैं, नहीं समझ पाते हैं वो लोग अपने आप को छोटा नहीं बना पाते। वो लोग बोले मैं और गलत, मैं कैसे गलत हो सकता हूं। ये इंसान जो है ना, उसको वो डिग्री से महरूम रहता है और तकलीफ पे तकलीफ मिलेगी उसको। और गुरूर और घमंड करने वालों का क्या मामला है, जिसके दिल में जर्रा बराबर भी तकब्बुर है वो जन्नत में नहीं जाएगा। सही मुस्लिम की हदीस है, जिसके दिल में जर्रा बराबर तकब्बुर है, घमंड है, अपने आप को बहुत बड़ा समझते हो, वो शख्स जन्नत नहीं जाएगा। उलमा ने इस हदीस को बताया कि वो जहन्नम जाएगा, यहां तक कि उसे उसकी तकब्बुर और घमंड की सजा मिलेगी, फिर जाके जन्नत जाने का चांस है। तो हम ये देखते हैं कि वो तकब्बुर उसे कुफ्र तक पहुंचा सकता है, अल्लाह के साथ भी तकब्बुर कर सकता है, उसको शिर्क तक पहुंचा सकता है, हमेशा की जहन्नम में जाएगा फिर। तो ये बात समझना है कि अपने आप को छोटा बनाना कि हुई मुझसे हुई गलती, 5 गलती हुई, 3 गलती हुई, ये गलती 1 मुझसे हो गई। वो बात को समझना आदमी तब समझ पाता है जब उसके अंदर तवाज़ो होता है, ह्यूमिलिटी होती है, इंकिसारी होती है उसके अंदर। अल्लाह का बंदा अपने आप को समझता है, खुद रब समझता है तो नहीं करेगा। अगर बंदा समझता है तो बंदगी के अंदर होती गलती, बंदों से गलती होती है। कुल इब्नी आदम खता, मुस्नद अहमद की हदीस है, सारे आदम की औलादों से खताएं होती हैं। वो खैरुल खताईन अत्तवाबून, खता करने वालों में सबसे अच्छे वो लोग होते हैं जो बार बार तौबा करते हैं। तो मेरे भाइयों, कोई भी चीज में जिंदगी में आप नाकाम हुए हो, उसको बैठ के सोचो, मतलब क्या गलती हुई थी मुझसे, 1, 2, 3। अब ये सोचो, ये गलती जो हुई आगे कैसे ना हो, ये गलती जो हो गई आगे कैसे नहीं हो, कि भाई ये गलती से बचने के लिए मुझे ये चीज करनी पड़ेगी, तो ये गलती फिर से नहीं होगी इंशाल्लाह। ये गलती हो गई तो इसके अंदर मुझे ये करना पड़ेगा, तो मैं आगे इंशाल्लाह इस गलती से बच सकता हूं। ये क्या है, आदमी ने लेसन सीखा, डिग्री लिया, डिग्री, ये डिग्री है उसकी नाकामी की। डिग्री जो मिलती है ना, वो डिग्री हासिल कर रहा है आदमी जब वो सीखता है उसमें। भाई बच्चों के लिए भी होता है ये, कि बच्चे नाकाम होते हैं कि नहीं होते हैं? होते हैं। कहाँ हुए आप लोग नाकाम, क्या एग्जाम हुआ, हाँ कुछ भी, होमवर्क करके नहीं आया, होमवर्क करने में नाकाम हो गया, कोई चीज समझने में नाकाम हुआ, कोई चीज पढ़ने में नाकाम हुआ। तो नाकामी हर किसी को अलग अलग दर्जे और मरहले की मिलती है, अलग अलग स्टेजेस पे मिलती है जिंदगी में। तो हमें समझना है कि उसमें से डिग्री हासिल करना है। मतलब एक बार गलती हुई, सारे आदम के औलादों से होती है, कुछ आप अकेले नहीं हो, गलती हुई तो आप अकेले नहीं हो, आदम के सब औलादों से होती है। लेकिन अच्छे लोग कौन है, जो अत्तवाबून, तौबा करने वाले हैं, मतलब गलती से सीखने वाले लोग होते हैं। गुनाहों में आदमी गुनाह में पड़ गया, होता है, गुनाह हो जाते हैं इंसान से, गुनाह से सीखकर कैसे मैं इस चीज में फिर से नहीं पढ़ूं। कि भाई एक इंसान से कोई गलती हो गई, अब वो सोच रहा है कि मैं क्या करूं ताकि फिर से इस गलती में ना पढ़ूं। ये बहुत अहम बात है कि जैसे मिसाल के तौर पे एक शख्स है, उससे कोई गुनाह हो गया, अब गुनाह का सबसे पहला स्टेप ये है एहसास, अन्नदुमुत तौबा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो गम ही तो तौबा है, जो गम होगा वही तो तौबा है। वो गम और एहसास, गुनाहों की बात कर रहे हैं हम, वो गम होना चाहिए कि मुझसे गलती हो गई, अल्लाह मुझे माफ करे। और ये गलती का अत्तौबतु मिनज़म अन्नदमु वल इस्तिगफार, गुनाहों से तौबा करना वो नदामत है और अल्लाह से माफी मांगना है, नदामत होना और अल्लाह से माफी मांगना। लेकिन फिर सोचेगा आदमी, हुआ क्यों मुझसे ये गलती, हुई क्यों? ये दोस्तों की वजह से हुई, जिनके साथ मैं बैठता हूँ ये बुरे लोग हैं, और बुरे लोगों का मामला क्या है, उनका असर आता है मुझ पर। अब ऐसे दोस्तों को छोड़ना पड़ेगा, मेरे फलां फलां चीज है वहां पे, वो फलां वजह से मैं फेल हो गया, मैं नाकाम हुआ। नाकामयाबी की वजह पता चले तब आदमी, इंसान उस चीज से बाहर निकल सकता है। हाँ, तो ये हो गया सेकंड पॉइंट। पहला पॉइंट क्या था, नाकामी को बुरा मत समझो। हाँ, ये जिंदगी का हिस्सा है, मोमिन के साथ कुछ बुरा नहीं होता। फर्स्ट पॉइंट हमारा क्या है, मोमिन के साथ कुछ बुरा नहीं होता, याद रहेगा आपको पॉइंट, 10 पॉइंट याद करके आएंगे। हाँ इंशाल्लाह, अगर आपको नाकामयाबी कभी मिलती ही नहीं है तो आपके लिए नहीं है ये लेक्चर।
لیکن آپ باقی انسانوں کی طرح کبھی کامیاب کبھی ناکام ہوتے ہو تو پھر یہ لیکچر آپ کے لیے بہت اہم ہے انشاءاللہ. پہلا پوائنٹ کیا ہے؟ مومن کے ساتھ کچھ برا ہوتا ہی نہیں ہے. یاد رہے گا یہ, پریشانی میں ہے, مشکل میں ہے, لوگ بولے بہت برا ہوا, تو اپنے آپ کو بولنا مومن کے ساتھ برا ہوتا ہی نہیں ہے کچھ. ہم مومن ہیں نا, ایمان ہے نا, کچھ برا ہوتا ہی نہیں ہے. یاد رہے گا, مومن کے ساتھ کچھ برا ہوتا ہی نہیں ہے. ہوتا ہے تو کس کے ساتھ ہوتا ہے؟ جن کے پاس ایمان نہیں ان کے ساتھ برا ہوتا ہے. ہوتا ہے ان کے ساتھ برا, وہ خود اپنا برا کرتے ہیں. کیسے برا کرتے ہیں؟ اپنے آپ کو ایمان سے دور رکھ کے, وہ بنیاد سے دور رہے, اسی لیے ان کے ساتھ تو بہت برا ہوتا ہے. لیکن مومن کے ساتھ کچھ برا ہوتا ہی نہیں ہے. ہاں, فرسٹ پوائنٹ. سیکنڈ پوائنٹ کیا ہے؟ ناکامیابی کا سامنا کرنا, اس سے سیکھنا, اس سے سیکھنا. صحیح مسلم کی, صحیح بخاری اور صحیح مسلم دونوں کی حدیث ہے. صحیح بخاری کتاب الادب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا يلدغ المؤمن في جهر واحد مرتين. مومن ایک بل میں دو بار نہیں ڈسایا تھا. مومن ایک بل میں دو بار نہیں ڈسایا تھا. ایک بار غلطی ہو گئی, ہو گئی, دوسری بار نہیں ہونی چاہیے. ایک بار غلطی ہو گئی مومن کے ساتھ ہو سکتا ہے ایک بار, لیکن وہی بل میں دوسری بار پاؤں ڈالوں گے. جو بل میں پاؤں ڈالے, سانپ نے ڈسا, ابھی اگر سیکھو گے نہیں تو وہ غلطی بار بار زندگی میں کرو گے. مومن ایسا نہیں کرتا ہے. جو مومن ہوتا ہے نا, ایمان والا, وہ ایسا نہیں کرتا ہے. مومن کیا کرتا ہے؟ ایک بل میں دوسری بار نہیں ڈسایا تھا, ایک بار ڈسے گئے وہ بل میں, اب دوسری بار اسی بل میں پاؤں ڈالوں گے. ہو سکتا ہے زندگی میں کوئی اور بل میں پاؤں چلے جائے, لیکن اس بل میں پھر سے پاؤں نہیں جانا چاہیے. مطلب آپ سمجھ رہے ہیں, سانپ کا جو بل ہوتا ہے اس کے اندر ایک بار پاؤں چلا گیا, سانپ نے ڈس دیا, اب ایک بل میں دو بار نہیں ڈسایا تھا مومن. ایک ہی بل میں دو بار نہیں ہو سکتا, دوسرے بل میں ہو جائے زندگی میں اگر لکھا ہے تو, لیکن ایک بل میں دوسری بار مومن نہیں ڈسایا تھا. یہ حدیث مومنوں کے تعلق سے, مومنوں کی صفت ہے, مومنوں کی خصوصیت ہے کہ مومن اپنی غلطی سے سیکھتے ہیں. مومن کیسے غلطی سے سیکھتے ہیں؟ کیونکہ مومن کے اندر انکساری ہوتی ہے, اس کے اندر گھمنڈ نہیں ہوتا ہے, اور وہ انکساری کی وجہ سے وہ اپنی غلطی کو دیکھ کر قبول کرتا ہے, ہاں یہ غلطی ہوئی مجھ سے. اب وہ غلطی ہوئی مانا, کیوں غلطی سے میں بچوں, کیسے بچوں, اور کیا کروں گا تاکہ میں بچ سکوں, اس وجہ سے وہ اگلی بار وہ غلطی سے بچے گا انشاءاللہ. دیکھیے کیسا ہوتا ہے نا, یہ بس اتفاق کی بات نہیں ہے کہ ہاں دوسری بار وہ بل ملا نہیں. ہوتا ہے کچھ لوگوں کے ساتھ کہ بھائی کہتے ہیں کہ بھائی میرے ساتھ تو ایسا پھر سے وہ غلطی ہوئی نہیں, کیونکہ وہ پھر سے وہ بل سامنے نہیں آیا. لیکن مومن کے سامنے وہ بل آ گیا تو بھی اس میں پھر سے نہیں ڈسایا جائے گا, وہ سمجھدار ہوتا ہے. تو یہ ہو گیا دوسرا پوائنٹ. تیسرا پوائنٹ, اور ہمارا موضوع یہ چل رہا ہے کہ ہم ناکامی سے کامیابی کی طرف کیسے بڑھیں. تیسرا پوائنٹ یہ ہے میرے بھائیوں, اپنے آپ کو مت ہراؤ, اپنے آپ کو مت ہراؤ. دیکھو ہم سب انسان ہیں, ہم سب سے ہوتی ہیں کمیاں, غلطیاں ہوتی ہیں, لیکن آدمی اگر خود اپنے آپ کو ہرا دے تو پھر کوئی اسے جتا نہیں سکتا. اگر آپ خود اپنے آپ کو ہرا رہے ہو تو کون آپ کو جتا سکتا ہے؟ اپنے آپ کو نہیں ہرانا. دیکھو ایک کی دو چیزوں میں فرق میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. ایک ہے کہ مجھ سے ایک غلطی ہو گئی, دوسرا کہ میں غلط ہوں, میں غلط انسان ہوں, میں ہوں کمزوری ہوں, میں ایسا ہی ہوں. ایک ہے مجھ سے یہ کمزوری ہو گئی, مجھ سے یہ غلطی ہو گئی, مطلب کیا ہے یہ غلطی ہو گئی. اور ایک ہے کہ میں کوئی کام کا ہی نہیں ہوں, نکما ہوں. اپنے آپ کو نکمے کا ٹائٹل مت دو, اپنے آپ کو فیلئر اور یہ تو دس ناکام انسان ہے, ناکام انسان کا ٹائٹل مت دو. ناکام میں ہو گیا اس چیز میں, میں ایک ناکام انسان ہوں. دونوں میں فرق ہے, میں ایک ناکام انسان ہوں, میں اس چیز میں ناکام ہو گیا, اس چیز میں ناکام ہو گیا. اور ایک ہے میں ناکام انسان ہوں, دونوں میں بہت فرق ہوتا ہے. تو میرے بھائیوں اپنے آپ کو فیل نہیں کرنا چاہیے. اپنے آپ کو اس چیز میں کبھی فیل ہو گئے, کوئی غلطی ہو گئی, تو اس کے اندر ایسا نہیں کرنا چاہیے کہ اب تو میں مجھ سے کچھ بننے والا ہی نہیں ہے. تو فیلئر کے بعد بھی پازیٹو رہنا, ہاں مطلب کہیں پہ ناکام ہو بھی گئے اس کے بعد بھی آدمی پازیٹو رہے, اس کے بعد بھی ایک مثبت خیال رکھے, آگے اچھی امید رکھے اللہ سے. کہ کون ہے جو مایوس ہوتا ہے اللہ کی رحمت سے؟ اللہ نے کہا سوائے کافروں کے, اللہ کی رحمت سے کوئی مایوس نہیں ہوتا سوائے وہ جو اللہ کا انکار کرتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہمارا ایمان ہے اللہ پر, اور اللہ تعالیٰ الرحمن ہے, الرحیم ہے, التواب ہے, الغفور ہے. کہیں کچھ ہم سے کمی ہوئی اللہ معاف بھی تو کرنے والا ہے. تو ہم یہ بات کے تعلق سے احساس رکھیں کہ ہمارا رب بہت بڑا ہے. تو مومنوں کے ساتھ جو برا ہوتا ہے وہ جب وہ خود اپنے آپ کو ہرا دیتے ہیں. تو یہ بہت ضروری ہے میرے بھائیوں کہ اپنے آپ کو فیل نہ کریں. اور اپنے آس پاس میں اگر ایسے لوگ ہیں جو آپ کو فیل کر رہے ہیں کہ بھائی تم تو بیکار کے آدمی ہو, تم تو بس ناکام انسان ہو, تم تو کچھ کر ہی نہیں سکتے, انہیں بھی آپ کو فیل کرنے مت دو. دیکھیے ہوتا کیا ہے نا, اگر آپ کا خود کا فیتھ اپنے اوپر نہیں ہے,
اگر آپ خود اپنے آپ کو نہیں مانتے ہو تو کوئی اور بھی آپ کو نہیں مانے گا. اگر آپ خود اپنے آپ کو جس نظر سے دیکھتے ہو آپ کو ویسی باتیں زیادہ پبلک کی طرف سے بھی ملنے لگے گی. یہاں کیا ہوتا ہے کہ کچھ لوگ خود اپنے تعلق سے اویئرنیس نہیں رکھتے, کیونکہ آپ جتنا اپنے آپ کو جانتے ہو اتنا کوئی اور تو نہیں جانتا ہے, اللہ جانتا ہے. باقی لوگوں میں جتنا آپ اپنے آپ کو جانتے ہو اتنا اکثر یہ ہوتا ہے کہ دوسرے لوگ نہیں جانتے. تو سوال یہ ہے کہ اپنے اوپر ایک کانفیڈنس رکھنا, اپنے اوپر ایک بھروسہ رکھنا, خود کے تو پر نہیں کیونکہ ہمارے ساتھ اللہ ہے. اللہ تعالیٰ مدد کرے تو کوئی غالب نہیں آ سکتا, اور اللہ چھوڑ دے پھر کون مدد کر سکتا ہے. تو یہ بہت اہم بات ہے ہمارے لیے کہ اس چیز میں ہم بھروسہ رکھیں اللہ پر, اور اپنے آپ کو فیل نہ کریں, اپنے آپ کو نگیٹو باتیں نہ کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہا کرتے تھے یہ دعا کہ اللہم انی اعوذ بکا من الہم والحزن والعجزی والکسلی. تو اس کے اندر عجزی جو ہے نا, عجزی مطلب ہیلپ لیسنس, مایوسی, ہار گیا. تو کون جتائے گا اس انسان کو جو خود ہی ہار گیا, جو خود ہی اپنے آپ کو ٹائٹل لگا دے میں فیلئر ہوں, تو وہ کیا ہوگا؟ یہ بہت بڑی چیز ہے. اس سے کیا ہوتا ہے, نگیٹیوٹی بھی آتی ہے. جب آدمی خود اپنے آپ کو نگیٹو بنا دیتا ہے تو اس کے اندر بہت بڑی فیلئر کی ذریعہ بنتا ہے. تو یہ ہو گیا پوائنٹ نمبر 3. ابھی تک تو ہم نے جو دکھا ہے وہ زیادہ سائیکولوجیکل چیز ہے. اب ہم آگے بڑھتے ہیں. فرسٹ پوائنٹ کیا تھا؟ مومن کے ساتھ کچھ برا ہوتا ہی نہیں. نمبر 2, غلطی سے سیکھنا, کیا کیا غلطیاں ہوئی, کیسے اس کو سیکھ کر ہم آگے بڑھیں گے. نمبر 3, اپنے آپ کو نہ ہراؤ, اپنے آپ کو نہ ہراؤ, کیونکہ آپ اپنے آپ کو اگر ہراؤ گے تو دوسرے لوگ بھی مل جائیں گے تم تو ایسے ہی ہو. ویسے لوگوں کو کیسے پازیٹو بنائیں, کیسے پازیٹو بنائیں, تو اندر سے آپ کا پازیٹو ہونا بہت ضروری ہے. یہ ایک بہت اہم بات ہے میرے بھائیوں. چوتھی بات, اور یہ چوتھی بات یہ ہے کہ کئی بار ایک شخص کو ایک چیز کر رہا ہے, کوئی بھی چیز, وہ چیز کرنے میں ناکام ہوا, ہم کہتے ہیں اب رک جاؤ, اپنے آپ کو چیک کرو, یہ کرنے میں تمہارا گول کیا ہے, یہ کرنے میں تمہارا مقصد ہدف کیا ہے, گول کیا ہے, مقصد کیا ہے, کیا حاصل کرنا چاہ رہے ہیں. مثال کے طور پہ کئی بار کئی لوگ کوئی چیز کرتے ہیں, میں اس کو دکھانے کے لیے کر رہا ہوں, میں دکھانا چاہتا ہوں. دکھانے کے لیے چیزیں جو ہوتی ہیں نا, وہ کا ہو بھی جائے تو ناکام ہے, وہ اگر ہو بھی جائے تو ناکام ہے, اور ناکام ہو گیا تو اور اچھا ہوا. دکھانے کے لیے کوئی چیز کر رہے ہیں, میں دکھانے کے لیے کر رہا ہوں, فلاں کو دکھانا ہے, یا نام کے لیے کر رہا ہوں, مجھے نام چاہیے, مجھے لوگ اس نظر سے دیکھیں. دیکھیے اکثر لوگ کیا کرتے ہیں, اکثر لوگ اکثر چیزیں صرف تاکہ دکھنے میں اچھی لگے اور دکھنے میں بری نہ لگے, اس لیے زندگی جیتے ہیں. وہ ان کی زندگی ہوتی ہے کہ آئی وانٹ ٹو لک گڈ, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو لک بیڈ, مجھے بس اچھا دکھنا ہے اور مجھے برا نہیں دکھنا ہے. دکھنا لوگوں کی نظریں, اور یہ جو لوگ ہیں نا قبروں میں پہنچنے والے ہیں. کوئی بھی ہمیشہ نہیں رہا, ہم بھی ہمیشہ نہیں رہیں گے, ہمارے آس پاس والے بھی ہمیشہ نہیں رہیں گے. تو یہاں یہ جو لوگوں کے لیے لوگ جو زندگی جیتے ہیں نا, جو دکھانے کے لیے, میں ثابت کر دوں, میرے لوگوں کو دکھانا ہے, میں ایسی گاڑی حاصل کرنا چاہتا ہوں, میں یہ چیز حاصل کرنا چاہتا ہوں, تو یہ چیزیں کیا ہے, یہ خود ناکامی ہے. تو اگر ناکامی ملی ہے تو اپنا جائزہ لو, اپنا جائزہ لو کہ آپ کا گول کیا ہے. ہاں پیسوں کے لیے کر رہے ہو تو پیسوں کے لیے کرنا اچھی بات ہے بری بات ہے؟ اچھی بات ہے بری بات ہے؟ پیسہ کیا ہے؟ ذریعہ ہے. اگر اس کے اندر غلط چیز کے لیے پیسہ حاصل کرنا ہے تو بری بات ہے, اچھی چیز کے لیے کرنا ہے اچھی بات ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, نیم المال الصالح للمرء الصالح, کتنا اچھا ہے اچھا مال ایک اچھے شخص کے لیے. تو اچھا مال, حلال مال ایک اچھے شخص کے لیے اچھا ہے. تو میرے بھائیوں, پیسوں کے لیے کرنا کوئی بری بات نہیں ہے, حلال روزی کے لیے. کوئی حلال روزی کے لیے کر رہا ہے کہ بھائی میں یہ بزنس کر رہا ہوں حلال روزی کے لیے, میں یہ انویسٹمنٹ کر رہا ہوں حلال روزی کے لیے, میں یہ جاب کر رہا ہوں حلال روزی کے لیے, میں پڑھائی کر رہا ہوں حلال روزی کے لیے, میں ڈگری حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہوں حلال روزی کے لیے, اس میں کوئی بری بات نہیں ہے. لیکن بری کہاں بات ہے, جب آدمی پیسے کا غلام بن جائے, پیسے کو سب کچھ سمجھے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, تئیسا عبد الدینار و عبد الدرہم, ہلاکت ہے دینار کے غلام کے لیے اور درہم کے غلام کے لیے, صحیح بخاری کی حدیث ہے. تو غلام نہیں بننا ہے پیسے کا. جو لوگ پیسے کے غلام بنتے ہیں نا, وہ حلال حرام کچھ نہیں دیکھتے ہیں, آنا چاہیے پیسہ. تو پیسے کے غلام نہیں بننا ہے. اگر وہ حد تک آدمی نے سوچا ہے کچھ بھی ہو جائے, پیسہ پیسہ پیسہ, کچھ بھی ہو جائے نہیں, حلال طریقے سے کریں گے. پیسے کے اندر کچھ بھی کر کے ہم لوگ نہیں حاصل کرنے میں مانتے ہیں, حلال طریقے سے کر کے کرنے میں مانتے ہیں, اور اس میں اللہ برکت دیتا ہے, اس میں خیر ہے. اور یجعل لہ مخرجا, اللہ تقوی کے ساتھ جو آدمی کام کرتا ہے اللہ اس کے لیے راستے نکالتا ہے. وہ یرزقہ من حیث لا یحتسب, وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں سے آدمی سوچ بھی نہیں سکتا ہے, جو ہم نے آیت پہلے پڑھ چکے ہیں سورۃ طلاق کی آیت نمبر 2 اور 3.
سورہ 65 آیت نمبر 2 اور 3. تو میرے بھائیوں مقصد کیا ہے؟ اپنے آپ کو پوچھو وائی ایم آئی ڈوئنگ دس، میں کیوں کر رہا ہوں؟ اگر مقصد کلیئر ہے نا، وہ مقصد کو سامنے رکھو کہ میں یہ مقصد کے لیے کر رہا ہوں. وہ مقصد کے لیے جب کر رہے ہیں تو آدمی کو اس مقصد تک پہنچنے کے لیے اسے موٹیویشن ملے گا، اس کے اندر ایک جذبہ پیدا ہوگا. وہ گول اور مقصد سامنے رکھنا، مجھے یہ کرنا ہے، مجھے یہ مقصد کے لیے کرنا ہے، الحمدللہ. اور حلال روزی کے لیے اسلام نے روکا نہیں ہے، اسلام نے روکا نہیں ہے حلال روزی حاصل کرنے کی کوشش میں. اسلام نے یہ نہیں سکھایا کہ تمہیں دیندار بننا ہے تو سب کچھ تیاگنا پڑے گا، سب کچھ چھوڑنا پڑے گا، جاؤ جا کے جنگل میں رہو، ونواس لے لو، شادی مت کرو، روحبانیت اختیار کرو. اسلام وہ دین نہیں ہے. اسلام وہ دین ہے جہاں پہ آپ یہ چیز کے تعلق سے واضح رکھیں کہ پیسہ آزمائش ہے، امتحان ہے، اور سب سے بڑی چیز قناعت ہے، کنٹینٹمنٹ ہے. لیکن حلال روزی کمانے اور حلال پیسہ کما کر اچھے کاموں میں خرچ کرنے میں اسلام نے ابھارا ہے کہ اچھے کام کے لیے کماؤ اور اچھے کام کو سپورٹ کرو. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کہتا ہے ان انزلنا المال لإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، میں نے مال بھیجا ہی اس لیے ہے تاکہ نماز قائم کی جائے اور تاکہ زکوٰۃ دی جائے. مطلب مال اللہ نے بھیجا کیوں ہے؟ مال کا اصل مقصد کیا ہے؟ مال کا اصل مقصد ہے کہ لإقام الصلاة، نماز قائم کی جائے. مطلب نماز کے لیے مسجد قائم کی جائے. مسجد کیا ہے؟ دعویٰ سینٹر ہے. سب سے بہترین دعویٰ سینٹر مسجد ہے. مسجد کے ذریعے لوگوں تک دعوت پہنچے. اقام الصلاح نماز کی قائم کرنے کے لیے، یعنی لوگوں کو ایمان کی دعوت دینے کے لیے پیسہ دیا گیا، اس لیے کہ آپ کا پیسہ کسی کے ایمان کا ذریعہ بنے، کوئی ایمان تک آئے اس کا ذریعہ بنے. آج آپ دیکھیے دنیا بھر میں دعوت کے کام بےچارے پیسوں کی سپورٹ کی وجہ سے کمزور چل رہے ہیں. ہاں کیوں کمزور چل رہے ہیں؟ کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ کام کی اہمیت ہمارے نظر میں کم ہو گئی ہے. لیقام الصلاح، اللہ کا میں پیسہ بھیجا اس لیے، لیقام الصلاح وإيتاء الزکاۃ، تاکہ زکات دی جائے. زکات دی جائے یعنی مستحق لوگوں کی مدد کی جائے. جو آج بھوک سے مر رہے ہیں ان کی بھوک دور کی جائے. جو تکلیف میں ملوث ہے ان کو مدد کرنے کے لیے کوئی پہنچے، یہ پیسہ اللہ نے دیا تو اس لیے. تو آدمی بولے میں اس لیے پیسہ حاصل کرنا چاہتا ہوں تاکہ میں اقام الصلاۃ وإيتاء الزکاۃ، تاکہ نماز قائم کی جائے یعنی دین کی طرف دعوت دی جائے، اور تاکہ زکات دی جائے یعنی غریبوں کی مدد کی جائے. تو یہ دو مقصد کے اہم مقصد ہے، بنیادی مقصد ہے مال کے. تو میرے بھائیوں ہم کیا دیکھ رہے ہیں کہ آدمی اپنا ہدف کلیئر کرے. اگر ہدف پرپس مقصد کلیئر ہے تو آگے چیزیں آسان ہوگی. تو یہ ناکامی سے آدمی مایوس نہیں ہوگا، مجھے یہاں پہنچنا ہے، مجھے یہ کرنا ہے، مجھے اپنی حلال ضرورتوں کو پورا کرنا ہے. کیونکہ بہترین روپیہ کون سا ہے؟ جو آدمی اپنے خاندان پر اس کی ان کی جائز حلال ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے خرچ کرتا ہے، وہ سب سے بہترین پیسہ خرچ کیا. میں اس لیے کرنا چاہتا ہوں تاکہ میں اپنے گھر والوں کی ضرورتوں کو پورا کر سکوں، تاکہ جسم کا حق ہے وہ حق ادا کر سکوں، تاکہ میں ضرورتوں کو، جائز ضرورتوں کو پورا کر سکوں. یہ جائز ہدف ہے. تو آدمی اپنے آپ کو چیک کرے کیا گول تھا. اگر غلط گول تھا تو ہمارا نیکسٹ پوائنٹ کیا ہے؟ پوائنٹ نمبر 5، اور وہ یہ ہے جو ناکامی کے تعلق سے ایک بہت اہم بات ہے. 5واں پوائنٹ وہ یہ ہے کہ اگر آپ غلط لائن میں تھے تو چھوڑ دو. مطلب آپ ہے نا بہت سارے ایسے موٹیویشنل سپیکرز کو سن سکتے ہیں، نیور گیو اپ، کبھی مت چھوڑو، کبھی مت چھوڑو، کبھی مت چھوڑو. حالانکہ صحیح بات کیا ہے پتا ہے آپ کو میرے بھائیوں؟ اسلام نے یہ سکھایا ایمانداری، سچائی. اگر مان لو کسی نے کوئی غلط فیصلہ لیا تھا اور اسے آگے جا کے پتا چلا کہ یہ غلط تھا، تو بہت سے لوگ کیسا کیا کرتے ہیں آپ کو میں بتاؤں. جیسے کوئی چیز پہ پیسہ ڈال دیے ہیں، ٹائم ڈال دیے ہیں، اس وجہ سے اب وہ کر رہے ہیں صرف اسی وجہ سے. ہم یہ دیکھیں کہ اس میں یہ دیکھنا چاہیے ابھی سینسیبل چیز ہے یا نہیں. جو لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ ونرز نیور گیو اپ، کامیاب لوگ کبھی گیو اپ نہیں کرتے ہیں، یہ غلط بات ہے. کامیاب لوگ یہ جانتے ہیں کہ کہاں کس چیز کو گیو اپ کرنا ہے. آپ کتنے سارے کامیاب بزنس مین کو دیکھو گے جو 10 بزنس کیے ناکام ہوئے، 11ویں بزنس میں کامیاب ہوئے. اب وہ 10 کو چھوڑے نا انہوں نے، اگر وہ 10 کو نہیں چھوڑتے، پکڑے رہتے تو کبھی 11ویں تک پہنچتے نہیں تھے. تو سمجھنا کہ کہاں وہ، کون سا وہ پوائنٹ ہے. مطلب کیا، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آدمی کے اندر دوام نہ ہو، کنسسٹنسی نہ ہو، وہ اگلا پوائنٹ ہے. لیکن یہاں پہ ہم یہ بات لے رہے ہیں کہ کبھی کبھار کیا ہوتا ہے، فیصلہ ہی غلط ہے، فیصلہ جھوٹ کے اوپر ہوتا ہے. اپنے آپ کو آدمی نے جھوٹ کہا، کوئی چیز کرنے کے لیے کیا کوشش، اس کو یہ سامنے ایک پوائنٹ تھا کہ یہ چیز جو میں کر رہا ہوں یہ بہت بڑی چیز ہے. اب اس نے کئی ساری حقیقتوں پہ آنکھیں بند کیا اور ایک خالی بات، ایک پرسپشن، ایک گمان لے کر گیا. اب جا کے آ گیا کہ پتا چلا کہ یہ حقیقتیں ہیں. اب سوال یہ ہے کہ وہ جو اس کے سامنے جو ساری حقیقتوں کو اس نے نظر انداز کیا تھا، جب اس کے آمنے سامنے آ رہی ہے
تو سچائی اور حقیقتی بات یہ ہے کہ اس کا فیصلہ لینا. میں آپ کو مثال دیتا ہوں, کونکارڈ نام کی جو ایئروپلین بنائی گئی تھی, اس میں بہت اس کے انوینٹرز نے خرچہ کیا تھا اسٹارٹنگ میں. درمیان میں ان کو پتا چلا کہ یہ ناکام ہونے والا ہے پروجیکٹ, لیکن اتنا خرچہ کر چکے ہیں تو ابھی یہ سب تو ویسٹ ہو جائے گا, تو کرو. اور تو انہوں نے اور بہت سارا خرچہ کیا. پھر آگے جا کے وہ ناکام ہوا تو یہ جو کون چھوڑتے تو اتنا لاس ہوتا تھا. آپ کو پتا ہے کہ بہت سارے لوگ کئی سارے کام صرف یہ جذبات کی وجہ سے کرتے ہیں, اس وجہ سے نہیں کرتے ہیں کہ اس کے اندر سینس ہے, اس وجہ سے نہیں کرتے ہیں کہ اس کے اندر سمجھداری ہے, لیکن وہ جذبات ہوتے ہیں, درمیان میں آتے ہیں. جیسے مثال کے طور پہ ایک سافٹ ویئر جس طرح سے ایک فیصلہ کرے گی کہ سافٹ ویئر کے اندر پروگرامنگ کے اندر ایک ڈیسیشن ہوتا ہے یہ ہوگا تو یہ کرنا ہے, انسان کئی بار جذبات کو بیچ میں لے کر آ جاتے ہیں اور وہ جذبات انہیں کوئی چیز کی طرف لگا کے رکھ دیتے ہیں جہاں ان کا اصل میں فائدہ نہیں ہے. کئی جنگیں لڑی جاتی ہیں اس وجہ سے. یہ کیا ہے کہ بھائی بس اتنا ہو گیا نا تو ابھی کرتے ہی رہو, اتنا کر لیا نا میں اس لیے کرتے ہی رہوں گا, حالانکہ وہاں پر بریک لگا کر کوئی اور چیز کرنا زندگی میں زیادہ فائدہ مند ہو جاتا ہے. تو میں کیا بولنا چاہ رہا ہوں یہ پوائنٹ نمبر 5 میں, وہ یہ بولنا چاہ رہا ہوں کہ ایمانداری سے جائزہ لو, ایمانداری سے, سچائی سے, کہ میں نے جب شروع کیا تھا مجھے سچ میں شروع کرنا چاہیے تھا نہیں کرنا چاہیے تھا. اگر نہیں کرنا چاہیے تھا اور ابھی احساس ہو رہا ہے تو یہ احساس 10 سال بعد بھی ہوگا. ایک ناکامی آپ کو انڈیکیشن دے رہی ہے کہ سوچ لو, ایک ناکامی ملی اب آدمی سوچ لے. مثال کے طور پر کوئی ہے جس کے اندر اس کے اندر استطاعت ہے میڈیسن کی, اب وہ چاہیے اس کو میڈیسن میں جانا تھا لیکن نہیں, انجینئر کو زیادہ سیلری مل رہی ہے تو میں انجینئر بننے کی کوشش کروں گا, صلاحیت نہیں انجینئرنگ کی, اب وہ زبردستی کا اس لائن میں گیا ہے اور اس کو بیچ میں پتا چل رہا ہے ناکام ہوا, وہ ناکامیابی اسے بتا رہی ہے, انڈیکیشن دے رہی ہے کہ تم غلط چیز میں ہو, لیکن وہ سوچے کہ نہیں کیا میں صحیح لائن میں ہوں, کیا میری صلاحیت اس لائن کی بھی ہے, کیا میں سچ مچ کرنا چاہتا ہوں. اب یہاں کیا ہے, ایک بزنس کر رہا ہے آدمی, تجارت کے اندر ایک پوائنٹ پہ جا کر اس کو پتا چلا کہ فیل ہو گیا. اب فیل ہونے کے بعد اپنا جائزہ لے کہ میں صحیح چیز کر رہا ہوں نہیں کر رہا ہوں, ہدف جو ہمارا اس سے پہلا والا پوائنٹ تھا, چار نمبر پوائنٹ, گول, کیا گول ہے, وہ گول میں مقصد ہے یا نہیں ہے, وہ گول سے آپ متفق ہے کہ نہیں ہے, یہ سمجھنا بہت ضروری ہے. پوائنٹ نمبر 5 میں یہ ہے کہ آدمی اپنا ایمانداری سے چیک کرے کہ یہ میں کرتا نہیں کرتا, اگر مجھے جو آج معلوم پڑا یہ پہلے معلوم ہوتا تو میں یہ کرتا نہیں کرتا. یہ سب دیکھنے کے بعد پوائنٹ نمبر 5 میں اگر آدمی نے سوچا کہ ہاں میں نے جو کیا ہوں وہ صحیح کیا ہوں, تو پھر پوائنٹ نمبر 6 میں ہے ڈونٹ گیو اپ, ڈونٹ گیو اپ, ہار مت مانو. کئی بار کیا ہوتا ہے, بہت سے لوگوں کی عادت کیا ہوتی ہے, ایک کام کیے تھوڑا سا بنا کیے, پھر تھوڑا سا تکلیف آنے لگی نا تو وہاں چھوڑ دیتے ہیں, تھوڑی تکلیف آنے لگتی ہے تو چھوڑ دیتے ہیں, پھر دوسرا لے لیتے ہیں, پھر وہاں تھوڑی تکلیف آنے لگی تو چھوڑ دیتے ہیں. آپ بچوں کو دیکھو, کئی بار کوئی گیم لیے, کوئی چیز جو بنا رہے ہیں, بناتے بناتے کہیں گاڑی اٹکی تو چھوڑ دیے, اب دوسری گیم لے لیے, پھر تیسری گیم لے لیے, پھر چوتھی گیم لے لیے. اب یہ کئی سارے لوگوں کی کہانی ایسی ہوتی ہے, یہ ایک چیز کرنا شروع کیے, پھر تکلیف آئے تو وہاں وہ چھوڑ دیے, پھر دوسری تک چیز لے لیے, پھر وہاں پہ بھی تھوڑی تکلیف آ گئی تو وہ بھی چھوڑ دیے, تیسری چیز لے لیے, پھر چوتھی چیز لے لیے. ان کا کیا ہوتا ہے, یہ کہیں پہ پہنچ نہیں پاتے ہیں. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, صحیح بخاری میں ہے, احب الاعمال الی اللہ ما دوم علیہ وان قل, اللہ کو سب سے پسندیدہ وہ عمل اللہ کی نظر میں ہے جو جن میں دوام ہے, ہمیشگی ہے, چاہے تھوڑے ہی کیوں نہ ہو. مطلب ہم جو اعمال کرتے ہیں نا, یہ اعمال کے اندر اللہ کو کون سے اعمال پسند ہے, جو ہمیشگی ہے. آپ درس میں آتے ہو, برابر آتے ہو جمعہ کو, اب کوئی دن موڈ خراب ہے, تکلیف ہے, تھوڑی طبیعت خراب ہے, تو بھی آؤ تاکہ آپ کا رول اور عادت نہ ٹوٹے. تو ہم کیا دیکھتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کو سب سے پسند کون سے عمل ہے جس میں ہمیشگی ہے, چاہے تھوڑے سے کیوں نہ ہو. تو ہمارا پوائنٹ نمبر 6 یہ ہے میرے بھائیوں, وہ یہ ہے کہ اگر فیصلہ صحیح ہے, آپ کا گول صحیح ہے, اب جم کے رہو. آپ دیکھیے مثال, کون سے نبی کی مثال ہے جو اپنے مقصد سے جا رہے تھے چھوڑ کر, ہاں, یونس علیہ السلام کہاں پہنچ گئے, مچھلی کے پیٹ میں, وہاں پر انہیں احساس ہوا, ہاں, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, واپس باہر نکالا اللہ تعالیٰ نے جب موقع دیا پھر سے, اور واپس گئے اور دعوت دیے تو کیا ہوا, انہوں نے سب نے قبول کیا. دیکھیں کئی بار کیا ہوتا ہے کہ آدمی کہیں پر پہنچنے والا ہے, وہاں اسے کامیابی ملنے والی ہے, درمیان میں تھوڑی اڑچن ہے, اڑچن, یہ ناکامی نہیں ہے, اڑچن ہے, یہ جو ناکامی آدمی ناکامی سمجھ رہا ہے یہ مشکل ہے, بس وہ مشکل کو پار کر کے آگے بڑھنا ہے اور یہاں پہنچے گا تو کامیاب ہونے والا ہے. لیکن بہت سے لوگ ہیں درمیان میں چھوڑ دیتے ہیں, بہت سے لوگ ہیں درمیان میں چھوڑ دیتے ہیں. تو ہمیں کیا کرنا ہے, یہ چیز کو سمجھ کر کے وہ اس میں جم کے رہنا,
جم کے رہنا. آپ کو ایسی بہت مثالیں ملے گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے سارے لوگوں کو مکہ کے زمانے سے دعوت دی, 21 سال کے وقت کے بعد جا کے انہوں نے اسلام قبول کیا فتح مکہ کے وقت پر, 21 سال. آپ کو کئی مثالیں ایسی ملے گی جنگ کے کرنے کے تعلق سے. نوح علیہ السلام 950 سال تک وہ دعوت دے رہے ہیں, کتنا جنگ کی کیا انہوں نے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ موڈ چینج ہو جانا, اور یہ موڈ چینج ہو جانا یہ کوئی چیز کو چینج کرنے کا وہ نہیں ہے ریزن. تھوڑی بہت مشکل آ گئی, تکلیف آ گئی, کوئی اڑچن آ گئی, ابھی چھوڑ دو, تو ایسے فیصلے نہیں ہوتے ہیں. جو زندگی میں فیصلے ہوتے ہیں تو جنگ کے کرنے کی بات ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ, اگر تم فیصلہ کر لو پھر اللہ پہ بھروسہ کرو. ہاں مطلب تم نے فیصلہ کیے نا, جب تم نے سوچ سمجھ کے سب چیز کو دیکھ کر اچھے ہدف اور گول کے ساتھ اچھے ترتیب کے ساتھ جب کوئی کام کیے, اب تم تھوڑی سی اڑچن پہ چھوڑ دو. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المومن القوی خیر واحب الی اللہ من مومن الضعیف, کہ جو مضبوط مومن ہوتا ہے کمزور مومن سے اس کے اندر زیادہ خیر ہے, اور اللہ کو وہ زیادہ پسند ہے کمزور مومن سے. ہاں وہ فی کل خیر, لیکن دونوں میں خیر ہے. مطلب مومنوں میں دو ٹائپ کے مومن ہوتے ہیں, ایک وہ مومن ہوتے ہیں جو مضبوط مومن ہوتے ہیں, ایک وہ مومن ہوتے ہیں جو کمزور مومن ہوتے ہیں. مضبوط کس اعتبار سے؟ ہر اعتبار سے. ایمان مضبوط, جسمی طور پہ مضبوط, ذہنی طور پہ مضبوط, ارادوں میں مضبوط. تو مضبوط مومن کو اللہ زیادہ پسند کرتا ہے کمزور مومن سے. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احرص علی ما ينفعك, دیکھو کس چیز میں بھلا ہے تمہارے لیے فائدہ ہے. واستعین باللہ, اللہ کی مدد مانگو. ولا تعجز, مایوس مت ہو جاؤ. فَإِنْ أَصَابَكَ شَيْءٌ فَلَا تَقُلْ لَوْ أَنِّي فَعَلْتُ كَانَ كَذَا وَكَذَا, پھر کچھ ہو جائے تو یہ مت کہنا میں یہ کرتا تو یہ نہیں ہوتا, یہ کرتا تو یہ نہیں ہوتا. مطلب یہ کیے تو یہ کیے, یہ لکھا ہوا ہے تکلیف آنا, جو تکلیف آنی ہے اس سے کچھ بچ نہیں سکتے. تو ہم یہ بات کو دیکھیں, یہ بہت اہم بات ہے جہاں آدمی فیل ہو جاتا ہے, کہاں ناکام ہوتا ہے. جو پوائنٹ نمبر 6 ہے, جم کے کرنا. جب جم کے کرتے ہیں تو جو چیز اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے وہ چیز حاصل ہوتی ہے. آپ کو پتا ہے کئی بار کوئی چیز آئی ہوئی ہوتی, کوئی رسک آپ کا آیا ہوا ہوتا ہے, لیکن وہ یہ پوائنٹ پہ ہے, ادھر پہنچو گے تو ملے گا. مریم علیہ السلام وہاں پر ہیں اور اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے رسک وہاں اوپر پیڑ پہ رکھا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ نے وہی کے زہر ذریعے ان تک بھیجا کہ وہ پیڑ کو ہلاؤ تو یہ جو کھجور ہے تمہارے پاس گریں گے. وہ رسک اوپر کے اوپر سڑ جاتا, وہ ہلانا پڑتا ہے. وہ ہلائیں گے نہیں تو رسک آیا ہوا تھا آپ کا, آپ کا رسک تھا لیکن یہ پوائنٹ پہ رکھا ہے اللہ نے ہلانے کے بعد. ہم دیکھتے ہیں اسماعیل کا رسک جو زمزم ہے جو آج تک ہمیں مل رہا ہے, جو اسماعیل علیہ السلام جہاں پر جو ریگستان میں تھے مرنے کے حال میں تھے وہ لوگ, ان کا رسک تھا زمزم, لیکن کب ملے گا؟ جب ہاجرہ نے 7 چکر پورے کیے تب جا کے وہ رسک ملا. وہ 7 چکر کیوں کیے؟ ریگستان میں تھیں, وہ ریگستان میں تھیں جہاں وہ اور ان کا بچہ وہاں پر ہے, اللہ کے حکم سے آئے ہیں, اللہ کرے گا کچھ, وہ بیٹھے رہتے. لیکن نہیں, اس میں حرکت میں برکت, اس میں حرکت میں خیر ہے. تو انہیں کیا کیا, انہوں نے جا کر صفا پہاڑ کے اوپر چڑھی, جا کے وہاں دیکھی انہوں نے, دیکھا انہوں نے کہ کیا دکھ رہا ہے, کوئی کاروان آ رہا ہے, کوئی راستہ آ رہا ہے, اللہ نے بھیجا ضرور اللہ کچھ دے گا. پھر وہاں سے نیچے اتر کر جو وادی پہ پار کیا انہوں نے, دوڑتے ہوئے پار کیا, جو آج بھی ہم دوڑتے ہیں, وہ جو دو ہری لائٹس کے بیچ میں کیوں دوڑتے ہیں؟ ٹائم مت ویسٹ کرو, کہیں بیچ میں ٹائم مت ویسٹ کرو. جہاں پر چیز نہیں ہے, مقصد پہاڑ کے اوپر ہے, وہاں پہ کھڑے ہو کے دعا کرتے ہیں. وہاں پہ جاؤ تو دعا کرو, درمیان میں ہو تو ٹائم مت ویسٹ کرو, جلدی گزرو وہاں سے. تو مطلب کیا ہے, زندگی کے اندر یہ بہت بڑی چیزیں, یہ جو عمرہ کرتے ہیں, حج کرتے ہیں نا, یہ ایک ایسی ٹریننگ سیشن ہوتا ہے جس کے اندر آدمی اگر سوچ سوچ کے کرے کہ کیا مقصد ہے تو پورا زندگی کی ٹریننگ لے کے آئے گا باہر نکل کے. تو وہاں کیا ہے, اب وہاں ہم جا رہے ہیں, وہ بھی جا گئی تھی, ہم ان کے قدم پر ہیں. صفا کے اوپر جا کر دیکھنے کے بعد, اب نیچے اترنے کے بعد جب پار کر رہے ہیں وادی کو تو دوڑتے ہوئے پار کر رہے ہیں کیونکہ بچہ وہاں پر ہے, ہے نا. ہم بھی وہاں ہوتے تو یہی کرتے ہیں, لیکن آج بھی وہ یاد رکھو کہ زندگی میں کبھی آتا ہے معاملہ تو ایسے بھی سٹیج آتے ہیں جہاں پہ آدمی سلو سلو چلے تو ٹائم ویسٹ کر رہا ہے, وہاں پہ دوڑ کے پار کرنا ہوتا ہے. پار کرنے کے بعد جب مروہ کے اوپر چڑھی, وہاں پر سے پھر سے دیکھ رہی ہیں, وہاں پہ دعا کرنے کی فضیلت ملتی ہے. ہاں جو دعائیں ہمیں ملتی ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں کھڑے ہو کر دعا کیے تو انہوں نے دیکھا, دیکھنے کے بعد واپس صفا, صفا پھر مروہ, پھر صفا پھر مروہ. مطلب آپ دیکھو کیسا, نہیں کہ رسم ادا کر دی میں ایک بار گئی نا, لیکن نہیں کبھی کچھ یہاں پہ ابھی آ گیا ہوگا. تو ابھی پچھلی بار جب انہوں نے دیکھا تھا تبھی تو کچھ نہیں دکھا تھا ان کو, لیکن ابھی پھر سے جا رہی ہیں سیکنڈ ٹائم صفا پہ. کیوں؟ کہ ابھی کچھ آ گیا ہوگا, کوئی کارواں ابھی آیا ہوگا. تو ان کا فرض تھا کوشش کرنا, شریعت نے یہ سکھایا اپنا فرض ادا کرو اللہ رزلٹ دے گا.
तुम्हारा फर्ज जो है शरीयत में वो करो। अब वो हाथ पे हाथ धरी बैठ सकती थी मरियम अलैहिस्सलाम, अल्लाह ने उनको बच्चा दिया, अल्लाह रिज़्क़ देगा, वो बच्चा कोई नॉर्मल बच्चा तो नहीं था जो आने वाला है, वो बहुत बड़ा अल्लाह के उलुल अज़्म में ना रसूल, रसूलों में बड़े रसूलों में से एक रसूल पैदा होने वाला है। लेकिन उन्हें अल्लाह ताला ने क्या हुक्म दिया कि पेड़ को हिलाओ। तो कई बार ऐसा होता है कि कोई रिस्क आया हुआ है लेकिन आदमी छोड़ देता है, गिव अप कर देता है और उसका रिस्क वहां उसको नहीं मिल पाता। तो ये बहुत अहम बात है मेरे भाई कि गिव अप नहीं करना है। अगर फैसला सही है अब जमे रहो भाई, अगर आपको अपने इस पर भरोसा नहीं है तो कोई और भी भरोसा नहीं करेगा। तो आदमी को चाहिए खुद भी देखे और अपने हदफ अपने टीम मेंबर्स को भी बताए कि भाई हम लोग ये हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं, हम ये काम कर रहे हैं, ये करने की कोशिश कर रहे हैं। वो सामने होगा नजर के सामने कि ये मकसद है, गोल है, तो फिर चाहे लोग कुछ भी बोले, लोग मिलेंगे जो आपको कहेंगे क्या जरूरत है। लेकिन अगर आपको पता है और आप जानते हो, आपने जायजा लिया, आपने मुहासबा कहा किया, आप देख कर समझ चुके हैं, फिर लोगों की वजह से नहीं गिव अप करना चाहिए। जिनको अधूरा इल्म है, जिनको पता नहीं है, जो कमेंट करते हैं, ऐसे कमेंट करने वाले बहुत लोग होते हैं जो हराने में जरिया बनते हैं लोगों को। अब उन लोगों को जो नजरअंदाज करना है, जो उनको नजरअंदाज करना है या पॉजिटिवली मोटिवेट करना है, या तो उनके सामने अपनी बात रखो ताकि वो भी उस बात को समझ सके, और नहीं समझ सकते तो छोड़ दो, उनको नजरअंदाज करो। वो इज़ा खातबहुम जाहिलूना क़ालू सलामा, कोई जाहिल जब उनसे खिताब करता है तो वो कहते हैं अस्सलामु अलैकुम। ये मोमिनों की सिफत है, मतलब अननेसेसरी आर्ग्यूमेंट नहीं करते हैं। तो हम ये देखते हैं, ये पॉइंट नंबर 6 है कि डोंट गिव अप, मत छोड़ो, मतलब हार मत मानो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते थे, पनाह मांगते थे इस चीज से, पनाह कि आदमी हर चीज में थोड़ा करे हार गया, थोड़ा करा हार गया। ये हो गया हमारे पॉइंट 6, छठा पॉइंट। सातवां पॉइंट ये है मेरे भाइयों, हम क्या बात कर रहे हैं, नाकामी से कामयाबी की तरफ, कैसे नाकामी से कामयाबी की तरफ आए। तो आपको पता है एक मास्टर की है जिससे कामयाबी के दरवाजे खुलते हैं। यकीनन अल्लाह की मदद सबसे बड़ी चीज़ है, लेकिन बतौर जरिया, जरिए के तौर पे एक मास्टर की है, और जो मास्टर की तालीम हमें हमारे दीन ने दी, पहली आयत, पहली वही नाजिल हुई वहाँ से, वो क्या चीज़ है, इकरा। मतलब कहीं पे नाकाम हुए तो नॉलेज हासिल करो, इल्म हासिल करो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाया दुआ, अल्लाहुम्मा इन्नी असलुका इल्मन नाफिया, अल्लाह तुझसे मांगता हूँ नफ़े वाला इल्म। जो नफ़े वाला इल्म है हमारा इल्म है, इब्न माजा की हदीस है। उसी तरह मुस्नद अहमद में हदीस हमें मिलती है कि बद्र के जब कैदी पकड़े गए थे, बद्र की जंग के अंदर जो मारने के लोग आए थे दुश्मन, उनमें से जो कैद हुए थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें एक ऑफर दिया। क्या ऑफर दिया, अन युअल्लिमु औलाद अल अंसार अल किताबता, कि तुम लोग अंसार के बच्चों को लिखना पढ़ना सिखाओ, तुम हमारे अंसार के बच्चों को, इतने बच्चों को सिखाओ फ्री हो जाओगे। इतने बच्चों को तुम लिखना पढ़ना नहीं आता, ऐसे बच्चे हम तुम्हें देंगे, वो बच्चों को तुम लिखना पढ़ना सिखाओ, उतने बच्चों को लिखना पढ़ना सिखा दिए, अब आजाद हो गए जाओ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे लोग जो मारने के लिए आए थे, जो दुश्मन थे, उनको टीचर बना दिया। उनको क्या किया, टीचर बनाया कि तुम इतने बच्चों को सिखाओ, मतलब दुश्मन के भी इल्म से फायदा उठाया। तो हमें हमारे दीन ने ही सिखाया। अब मेरे भाइयों यहां क्या मामला होता है, अक्सर लोगों का मामला यह है कि जिंदगी के 20-21 साल तक जितना इल्म हासिल किया उसके बेसिस पर, उसकी बुनियाद पर 60 साल की जिंदगी बिताते हैं। हाँ, 60 साल जितनी भी अल्लाह ने साल रखी है वो उसकी बुनियाद पर, और इल्म की ये कैद कर दिया है, खासतौर से हमारे जो इलाके से हम लोग आए हैं यहाँ पे, उम्र कैद है, ये उम्र पढ़ाई की उम्र है, इसके बाद में कमाई की उम्र है। लेकिन किसने कैद किया, इल्मन नाफिया, फायदेमंद इल्म हासिल करने की उम्र किसने कैद करके दिया है, ये फॉर्मेट किसने बनाया, हम नहीं मानते उस फॉर्मेट को, हम नहीं मानते हैं। हमारे नजदीक तो इल्म की फजीलत है, और सबसे अहम इल्म दीन का इल्म है, सबसे अहम इल्म आखिरत का इल्म है, कोई शक नहीं। लेकिन इसमें यहां यह बात खत्म नहीं होती है कि जो कुछ हम कर रहे हैं अपने हलाल मकसद को हासिल करने के लिए, हलाल रोजी हासिल करने के लिए, जिंदगी में खैर और भलाई हासिल करने के लिए, वो चीज के लिए इल्म ना हासिल करो, इल्म नाफिया, ये नहीं आता है। तो मेरे भाइयों यहां क्या मामला है कि सीखना। अब आप सबके सामने बात रख रहा हूं, ये कल्चर वेस्ट में आ गया, जबकि वो इस्लाम की सिखाई हुई बात है कि वहां पर आदमी 40 साल का हो गया, 50 साल का हो गया, डिग्री कर रहा है। बोले अभी तुम डिग्री अभी कर रहे हो, कर रहा है। तो इल्म की अहमियत क्या है, आपकी शादी हो गई तो कुछ लोग बोलते हैं शादी के बाद कहाँ पढ़ाई होती है, ये चीज़ की वजह से लोग शादी लेट करते हैं, 25-30 साल के हो जाते हैं शादी नहीं करते हैं क्योंकि पढ़ाई चल रही है, मास्टर्स चल रहा है, हमें ये चल रहा है। हालांकि ये बात बिल्कुल गलत है, इस्लाम ने तो ये सिखाया कि जल्दी शादी कराओ। अब जल्दी शादी कराओ मतलब शादी के साथ बच्चों के साथ भी पढ़ाई होती है, बल्कि और अच्छी पढ़ाई होती है, और अच्छी पढ़ाई होती है। तो मैं आप सबको उभारता हूँ कि जिंदगी में अल्लाह ने आपको जो कुछ बनाया, इल्म नाफिया, फायदेमंद इल्म हासिल करो,
اور آج علم کے ذریعے بہت کامن ہے. سب سے پہلے سب سے فائدے سب سے بڑا فائدہ آپ کا دین کے علم ہے, اس میں کوئی شک نہیں. لیکن جو آپ کا بزنس کا ٹائم ہے, ورکنگ کا ٹائم ہے, اس میں تھوڑا ٹائم آپ کی نالج امپروو کرنے کے لیے ہونا چاہیے کہ کوئی بزنس کر رہے ہو. اب یہاں کیا ہوتا ہے کہ لکیر کے فقیر ہوتے ہیں کئی لوگ, بس وہی لکیر ہے اسی کے فقیر, اس سے آگے بڑھتے ہی نہیں ہے. تو یہ ہونا کیا چاہیے, سیکھو علم نافع, اقرا پڑھتے ہیں, اقرا اقرا کیا ہے, اقرا پڑھو پڑھو. اور پتا ہے آپ کو میرے بھائیوں, آج ایسے ذریعے آ چکے ہیں. ایک مثال دیتا ہوں, ایڈ ایکس نام کیا ایک ایپ ہے, اور ایسے بہت سارے ایپس ہیں. اس میں دنیا کی سب سے ٹاپ یونیورسٹیز, ہاں ہارورڈ آکسفورڈ وغیرہ, آپ جو بھی بیسٹ یونیورسٹیز ہیں وہاں کے کورسز آن لائن ملتے ہیں فری میں. فری میں کرو کورس, ڈگری چاہیے تو پیسے دینے پڑیں گے, ڈگری نہیں چاہیے صرف علم چاہیے تو فری میں کورس کرو, نو پرابلم. تو میں خود ایک کورس کر رہا ہوں کیونکہ مجھے خود اپنے کام میں محسوس ہو رہا ہے کہ نہیں, میرے اندر یہ چیز کا علم نہیں ہے. جو آج 41 ایئرس کی عمر ہو گئی لیکن میں کورس کر رہا ہوں ابھی بھی, تو کیوں کر رہا ہوں. اور جو ہم سب کو کرنا چاہیے, دیکھنا چاہیے کہ بھائی یہ چیز میں مشکل آ رہی ہے, یہ چیز میں ناکام ہو رہا ہوں میں, اب اس کے اندر علم نافع چاہیے مجھے. اور وہ علم نافع کئی بار ماسٹر کی ہوتی ہے. کئی بار کوئی چیز میں آدمی فیل ہوا نا, اس کو جب نالج ملتی ہے اس چیز کے اندر, وہ علم ذریعہ بنتا ہے کامیابی کا. دیکھو کیا ہے نا, کامیابی اللہ کے ہاتھ میں ہے کہ نہیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے سسٹم رکھا ہے کچھ دنیا میں. دنیا میں سسٹم رکھا ہے, بارش آتی ہے تو بادل آتے ہیں پھر بارش آتی ہے, ایسے بھی بارش اللہ بھیج سکتا ہے, بغیر بادل کے بارش بھیج سکتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے سسٹم بنایا کہ بادل آئیں گے, بادل اس طرح سے ٹکرائیں گے, اس میں سے بارش نکلے گی. تو یہ سسٹم بنا ہوا ہے, وہ سسٹم کو توڑنے کی کوشش مت کرو. اللہ چاہے تو بھیج سکتا ہے بارش. بہت سے لوگ کیا ہے نا کہ میرے پاس بادل تو نہیں ہے لیکن بارش چاہیے اللہ. ہاں تو آپ کے پاس جو چیزیں ہیں وہ ہے یا نہیں ہے؟ مثال کے طور پہ کوئی چیز میں آپ ناکام ہوئے نا, ابھی تو سیکھو, ابھی تو سیکھو. ناکام ہو کے بھی کئی لوگ سیکھتے نہیں ہیں نا, یہ بہت افسوس کی بات ہے. تو ناکام ہو کے آدمی کو سیکھنا چاہیے کہ میں ناکام ہوا, کیا سیکھنے کے لیے ہے اس میں, اس میں کیا ہے سیکھنے کے لیے, اور علم حاصل کرو. خود کورس کرو, سٹاف کو کورس کرو, آپ کے ساتھ والوں کو. کئی بار کیا ہوتا ہے, ساتھ والوں کا ڈیولپمنٹ کرنا ہوتا ہے, ساتھ والوں کا ڈیولپمنٹ کرنا ہوتا ہے کہ بھائی کیا ہے, ان کو وہ چیز سکھانا ہوتا ہے کہ تم یہ کورس کرو, ان کو کرانا ہوتا ہے کہ بھائی تم یہ کورس کرو گے. وہ کیا ہوتا ہے, وہ ایک ذریعہ بنتا ہے کامیابی کا. یہ ایک ذریعہ ہے, مطلب کامیابی آدمی کو ملے گی. مثال کے طور پہ ایک کارپینٹر ہے, ایک مثال دے رہا ہوں, وہ کارپینٹر ہے, وہ ناکام ہو گیا کارپینٹر کے طور پر, اس کو بزنس نہیں مل رہا ہے, اس کے پاس کھانے پینے کے پرابلم ہو گئے. اب آدمی بیٹھ کے بولے اپنے نصیب کو کوسے تو کچھ نہیں سیکھنے والا ہے. اسے سیکھنا چاہیے کہ کیا چیز ہے مارکیٹ میں, لیٹسٹ چیز جو مارکیٹ میں چل رہی ہے, جو چیز کا میں ماہر بن جاؤں. ماہر مطلب اسلام نے یہ نہیں سکھایا کہ تم پیچھے والے رہو, نماز پڑھنے جاؤ سب سے آگے کی فرسٹ صف میں برتھ پہنچو, یہ سکھایا گیا ہمیں. صدقہ دو, ایسے صدقہ دو کہ سیدھا ہاتھ کیا دے رہا ہے الٹے ہاتھ کو بھی پتہ نہ چلے, تو اللہ کے عرش کا سایہ ملے گا. جو چیز کر رہے ہو, المحسن یحب الاحسان, اللہ نے کہا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ کے ناموں میں سے نام ہے المحسن. محسن کا مطلب ہے احسان کرنے والا. احسان کرنے والا احسان کو پسند کرتا ہے. احسان کسے کہتے ہیں, مطلب جو کر رہے ہو بیسٹ کرو, جو کر رہے ہو بیسٹ کرو. کارپینٹر ہو بیسٹ کارپینٹر بنو, پڑھائی کر رہے ہو بیسٹ پڑھائی کرو, مینیجر ہو تو بیسٹ مینیجر بنو, اور جھاڑو مارے ہو تو بیسٹ جھاڑو مارو. اللہ کو پسند ہے, ان اللہ جمیل ویحب الجمال, اللہ خوبصورت ہے, خوبصورتی کو پسند کرتا ہے. خوبصورتی کو پسند کرتا ہے مطلب کون سی خوبصورتی, چمڑی والی خوبصورتی نہیں, کون سی خوبصورتی کو اللہ پسند کرتا ہے, مطلب جو چیز ہو وہ بدرجہ کمال ہو. ایمان ہو تو خوبصورتی, خوبصورت ایمان. نماز پڑھو تو خوبصورتی سے نماز پڑھ رہے ہو, صدقہ دے رہے ہو خوبصورتی سے دے رہے ہو, مینیجر ہو تو خوبصورتی سے مینیج کر رہے ہو, جھاڑو مار رہے ہو تو خوبصورتی سے جھاڑو مار رہے ہو. جو چیز کر رہے ہو بیسٹ درجے پہ کر رہے ہو تو اللہ کو یہ بہت پسند ہے, اور پھر اس کو اللہ رزلٹ دیتا ہے. اور جو ہے نا یرزق من حیث لا تحتسب, وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں سے سوچ نہیں سکتا ہے. اپنے اندر بدرجے کمال وہ صلاحیت پیدا کر دو, وہ علم حاصل کر لو, وہ چیز سیکھ لو, تو اللہ تعالیٰ تمہیں وہاں سے دے گا جہاں تم ابھی سوچ نہیں سکتے. تم ابھی سوچ نہیں سکتے کہ کہاں سے آئے گا, کیا ہوگا. کرو, کرنے پر ہے, دے گا کیسا اللہ وہ اللہ کے اوپر چھوڑ دو. وہ اللہ کہاں سے دے گا اللہ پہ چھوڑ دو, وہ چیز کی فکر کر کے آدمی کرتا ہی نہیں ہے. ارے پڑھ کے کیا ہونے والا ہے, پڑھ کے کیا ہونے والا ہے, پھر نہیں پھر کچھ ہونا ہے تو بھی نہیں ہوگا. ہاں کیونکہ اللہ جانتا ہے کیا ہونے والا ہے, وہ اللہ پہ چھوڑو, وہ ٹینشن مت لو, نتائج کا ٹینشن. یرزق من حیث لا تحتسب, جہاں سے تم سوچ نہیں سکتے وہاں سے اللہ رزق دے گا. اب نتائج کے ٹینشن کی وجہ سے آدمی کام ہی نہیں کرتا ہے. آدمی کو جو کرنا چاہیے مثبت طور پہ وہ نہیں کرتا ہے. یہاں فیلئر کی کا یہ فیلئر کی ہے کہ آدمی جو کرنا چاہیے وہ نہیں کرے اور بولے کہ اللہ کیا ہوگا پتہ نہیں. کیا ہوگا, تمہارا کام ہی نہیں ہے سوچنا, تمہارا کام ہی نہیں ہے سوچنا کہ کیا ہوگا. تمہارا کام ہے کہ کیا کرنا ہے, مجھے کیا کرنا ہے میں کروں, کیا ہونا ہے وہ اللہ کے اوپر چھوڑ دیا.
अल्लाह तो वहां से देगा जहां से मैं सोच नहीं सकता, तो मैं सोचू ही क्यों उसमें, एक लिमिट तक सोचेंगे फिर बाकी छोड़ दिए, वो हमारा काम ही नहीं है। मेरा काम है मुझे करना क्या है, शरीयत क्या है, करना क्या है। वो क्या सोच रही थी हाजरा जब सफा से मरवा, मरवा से सफा जब जा रही थी, तो क्या सोच के कि मुझे क्या करना है। उन्होंने ये नहीं सोचा, उन्हें कहा नहीं गया था सात चक्कर मारना, पहले से नहीं कहा गया था। वो ये सोच रही थी कि अब मैं क्या कर सकती हूँ, रेगिस्तान में हूं तो पहाड़ के ऊपर तो चढ़ सकती हूँ, मैं पहाड़ के ऊपर चढ़ूंगी, फिर उससे नीचे उतर के दौड़ के पार करके वक्त बचाऊं, वहां जाऊं, ये तो कर सकती हूं, कर रही थी वो। आज तक हमें सिखाया जा रहा है वो, आज तक हम जब सफा मरवा के बीच में सही करते हैं ये लेसन सीखते हैं, और ये लेसन सीख के नहीं सीख रहे हैं ना, खाली रस्म अदा कर रहे हैं। जो लोग सिर्फ भागते हैं और सोचते ही नहीं कि क्या क्यों कर रहे हैं हम लोग, तो वो उससे महरूम है, वो उन्हें चाहिए कि वो हासिल करें। तो मेरे भाइयों ये है पॉइंट नंबर सात। क्या है पॉइंट नंबर सात? इल्म हासिल करना, इल्म नाफिया, फायदेमंद इल्म। ये मास्टर की है पहली वही, इसलिए इसके ऊपर थी जो इल्म के ऊपर है, और सारा इल्म हमारा इल्म है। कई लोग क्या सोचते हैं दीन का इल्म हमारा, ये वो लोगों का इल्म है, ये क्यों छोड़ रहे हो? फायदेमंद इल्म सब के सब हमारा है। हाँ, ये हो गया पॉइंट नंबर सात। पॉइंट नंबर आठ वो ये है बेंचमार्क करना, अपने आप को बेंचमार्क करना, मतलब कोई एक मिसाल की तरफ देखना। इस्लाम में दीन में हमें क्या सिखाया गया कि हम देखेंगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ हम देख रहे हैं। लकद काना लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना, सूरह अहज़ाब की जो आयत नंबर 21 है कि यकीनन तुम्हारे लिए अल्लाह के रसूल में बेहतरीन नमूना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ हम देखते हैं, मोमिनों के तौर पे देखना है, सहाबा की तरफ देखते हैं। हाँ, सहाबा की तरफ देखते हैं, रदियल्लाहु अन्हुम व रदुअन, वो अल्लाह से राजी, अल्लाह उनसे राजी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मा अना अलैहि व सहाबी, जिस पे मैं हूँ मेरे सहाबा है। तो हम सहाबा की तरफ देखते हैं, फिर हम सलफ की तरफ देखते हैं, दीन के मामले में हम इंसानों की तरफ देखते हैं, अंबिया की तरफ देखते हैं। तो हम देखते हैं कि ये सिखाया गया कि इंसान को मिसाल चाहिए, इंसान को मिसाल चाहिए। अब आदमी दुनियावी मामले के अंदर कोई देखे कि मेरे सामने कोई मिसाल दिख रही है, मैं ये काम कर रहा हूँ, इसके अंदर क्या मिसाल है, वो उस मसले की मिसाल है बस, वो दीन की दुनिया की मिसाल नहीं है। कि भाई मिसाल के तौर पर कोई शख्स अगर पढ़ाई के अंदर देख रहा है या कंपनी चला रहा है, तो कंपनी के अंदर कौन सी मिसाल है, ये कंपनी सबसे ऊंची है, मैं इससे ऊंचा जाना चाहता हूँ, इनके अंदर क्या खसूसियत है, इनके अंदर ये सिस्टम बहुत अच्छा है, मैं उससे अच्छा सिस्टम बनाऊंगा। तो एक बेंचमार्क करना, उस चीज़ को बना करके उसको पार करना, ये एक बहुत अहम जरिया बनता है अपने आप को बेस्ट बनाने में। कई बार क्या होता है ना कि अपने लोग अपने से कम वालों की तरफ इसमें देखते हैं, कम वालों की तरफ सिखाया गया है कनाद के लिए, जहाँ पे दुनियावी चीज़ें कि भाई अल्लाह ने इसको इतना बड़ा घर दिया और मुझे इतना घर दिया, और आदमी मायूस हो रहा है, बोले मेरे पास तो क्या है, इसके पास तो देखो कितना बड़ा बंगला है, इतनी बड़ी गाड़ी है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस चीज़ में देखो अपने से कम वालों की तरफ, तो आदमी शुक्र करेगा अल्लाह का, शुक्र करेगा। लेकिन सलाहियतों के एतबार से, जहाँ अच्छी चीज़ सीखने के एतबार से, हमें ये नहीं सिखाया गया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बहुत बड़े हैं, तुम कहाँ आम इंसान, तुम कहाँ नबी की तरफ देखोगे। तो नहीं, इसमें हमें सिखाया गया नेक चीज़ें, अच्छी चीज़ें हासिल करने में अपने से ऊपर वालों की तरफ देखो, अपने से ऊपर वालों की तरफ देखो, सलाहियतों में, ईमान में, सारी चीज़ों में हमें सिखाया गया। तो उसी में आदमी जब कोई चीज़ कर रहा है कि भाई पढ़ाई के अंदर कौन है आपकी स्कूल में फर्स्ट आ रहा है, आपको उससे ऊपर जाना है। हाँ, बिजनेस के अंदर आप जो काम कर रहे हो उसके अंदर बेस्ट कौन है, कारपेंटर हो आपके काम में, कारपेंटर में कौन सबसे अच्छा कारपेंटर है, उससे अच्छा बनना है आपको। हाँ, तो यहाँ पे क्या है, सबसे आगे बनना हमें सिखाया गया, हमें ये सिखाया गया सबसे आगे यानी सबकत करना, सबकत। अल्लाह ताला ने फरमाया कि वहम साबिकून, सबकत करते हैं, मतलब पीछे नहीं रहते हैं, ईमान के अंदर भी सबसे आगे, नमाज में सबसे आगे, नेकी में सबसे आगे, यही सहाबा ने, उनके अंदर रेस चलती थी नेकियों के अंदर। तो हम देखते हैं कि दुनियावी चीज़ों में भी हलाल मकसद के लिए, जायज़ जरिए के लिए, जायज़ चीज़ के लिए आदमी कर रहा है ना, तो पीछे वाला बन के क्यों उस करे। लास्ट नंबर हमारा मुसलमानों का क्यों आया कि भाई इंडिया के अंदर, मिसाल दे रहा हूँ, सचर कमेटी रिपोर्ट के अंदर आया है कि इंडिया की जो सबसे बैकवर्ड कम्युनिटी है, जिन्हें OBC कहा जाता है, अदर बैकवर्ड कास्ट, या जो बैकवर्ड कम्युनिटी है, उनसे ज़्यादा बैकवर्ड मुसलमान है, उनसे ज़्यादा पीछे पढ़ाई में मुसलमान हैं, उनसे ज़्यादा पीछे एजुकेशन में, जॉब्स में पीछे हैं। क्यों? तो हम देखते हैं कि हमें तो हमें सबसे आगे बनने सिखाया गया, फिर क्या है मामला। तो ये हो गया हमारा पॉइंट नंबर आठ, जज़ाकल्लाह खैर। पॉइंट नंबर नौ और वो ये है कि अल्लाह की मदद मांगना। यहाँ क्या होता है ना, जो दुनियावी लोग बातें करते हैं ना, उनकी यहाँ तक गाड़ी ख़त्म हो जाती है। हमारा क्या मामला है कि करो, सब कुछ करो, जो करना है करो, लेकिन ये मत भूलो तुम्हारे करने से नहीं होता, तुम्हारे करने से नहीं होता, होता है तो अल्लाह की मर्ज़ी होती वहाँ होता है, अल्लाह की मदद होती वहाँ होता है।
تو اللہ کی مدد مانگنا، اللہ پہ توکل کرنا، اللہ پہ چھوڑنا، یہ کامیابی کے ذریعوں میں سے بہت بڑا ذریعہ ہے. ہوتا کیا ہے کہ کئی بار آدمی یہ جب نہیں ہو تو ہار جاتا ہے. کیوں ہارتا ہے؟ اس کی میں دنیاوی وجہ بتانا چاہتا ہوں کہ مثال کے طور پہ آدمی نے یہ کیا، اب اگر وہ نہیں چھوڑے گا اللہ کے اوپر، اس کا ٹینشن خود لے کر رہے گا، وہ ٹینشن اسے آگے اور قدم لینے میں بوجھ بنا دے گا اس کے کندھوں پر. اس کے کندھے پہ بہت بڑا بوجھ ہے کیا ہونے والا ہے. ہمیں یہ سکھایا گیا تم کرو پھر اللہ پہ چھوڑو، کرو اللہ پہ چھوڑو، یہ بوجھ لے کے تم مت رہو، نہیں تو آگے اور کر نہیں پاؤں گے. بوجھ لے لیے نا تو ابھی تمہاری طاقت فل ہو گئی، تم کیوں ٹینشن لے رہے ہو. ہمیں سکھایا گیا توکل کرو اللہ پر. ان اللہ یحب المتوکلین، اللہ توکل کرنے والوں سے تو محبت کرتا ہے. ہاں، اللہ کو بہت پسند ہے توکل کرنے والے لوگ. تو کرے آپ نے علم حاصل کیے، پلان بنائے، بیسٹ جو بیسٹ تھا اس سے کمپیئر کر کے وہ لیول سے بیٹر بنایا انشاءاللہ، لیکن ابھی نتائج تمہارے ہاتھ میں نہیں ہے، نتائج اللہ کے ہاتھ میں ہے. کیا غلطی کرتے ہیں لوگ معلوم ہے؟ لوگ یہ غلطی کرتے ہیں، سمجھتے ہیں کوشش اور نتائج کا کنیکشن ہے. اللہ تعالیٰ نے کوشش کرنے کہا، یہ کوشش کی بنیاد پر اللہ نتائج دینے پر قادر ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بہت سے لوگوں کو وہ ثمرات محنت کے پھل نہیں ملتے. بہت سے لوگ ہیں صلاحیت والے، ان کو اللہ نہیں دیتا ہے، اور بہت سے لوگ ہیں جن کے پاس کوئی صلاحیت نہیں، اللہ ان کو دیتا بھی ہے. تو ہم خود ٹینشن نہیں لیتے، ہم رب العالمین پہ چھوڑتے ہیں. اللہ پہ جب چھوڑتے ہیں تو اللہ کو بہت پسند ہے. اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ ان اللہ یحب المتوکلین، اللہ توکل کرنے والوں سے تو محبت کرتا ہے. اللہ پہ چھوڑنا، مایوس نہیں ہونا، اللہ سے امید رکھنا، اللہ سے امید رکھنا، اللہ پہ چھوڑنا، اللہ سے دعا کرنا. اور دعا کرنا کیسے؟ شک کے ساتھ نہیں، یقین کے ساتھ. ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابتی، اللہ سے دعا کرو، سنن ابو داؤد کی حدیث ہے، اللہ سے دعا کرو اس یقین کے ساتھ کہ اللہ دعا کا جواب دے گا، اللہ دعا کا جواب دے گا. وستعین باللہ، اللہ سے مدد مانگو، ولا تعجز، مایوس مت ہو جاؤ. تو ہم دیکھتے ہیں کیا ہے معاملہ، اللہ سے مانگو اس یقین کے ساتھ کہ اللہ دے گا، اللہ دے گا، اس یقین کے ساتھ، شک کے ساتھ نہیں. تو میرے بھائیوں، اللہ سے اچھا گمان کرنا، اللہ پہ چھوڑنا، جو اللہ کرتا ہے اچھا ہی ہوتا ہے. میں نے کیا یہ نہیں کیا وہ جائزہ لو، اپنا محاسبہ کرنا، اللہ کا محاسبہ کرنا نہیں ملتا ہے، اپنا محاسبہ کرنا ملتا ہے. میں نے کیا وہ صحیح کیا نہیں کیا، یہ چیز مس ہو گئی، انشاءاللہ اگلی بار یہ بھی مس نہیں کروں گا، یہ کمی رہ گئی اب یہ بھی کمی نہیں چھوڑوں گا. لیکن اللہ پہ چھوڑ دینا، اللہ جانتا ہے کون سی چیز کب دینا ہے. کیا ہوتا ہے، کئی بار ناکامی اچھی ہوتی ہے، کئی بار کوئی ایک ناکامی کے بعد بہت بڑی کامیابی ملنے والی ہے، اور وہ کامیابی نہیں مل سکتی جب تک یہ ڈگری نہ ملے ناکامی کی. یہ ناکامی کی ڈگری نہ ملے تب تک وہ کامیابی تک آدمی جانے کے لیے اس کے اندر وہ صلاحیت ہی نہیں آئے گی، اس کے اندر وہ ایبلٹی نہیں آنے والی، اس کو گزرنا پڑے گا اس چیز سے تو ہی پہنچے گا. لیکن اگر اس کے اندر امید چھوڑ دے، وہ اللہ کے تعلق سے بدگمان ہو جائے، اللہ کے تعلق سے غلط باتیں کہنے لگے، تو فیل ہو گیا ہوتا. ہاں، تو میرے بھائیو، توکل سے رزق بھی ملتا ہے، یہ بھی آیت ہے قرآن کی. یہ ہو گیا پوائنٹ نمبر 9، وہ ہے دعا اور توکل دونوں ساتھ میں ہم نے رکھا. پوائنٹ نمبر 10 اور بہت اہم، وہ یہ ہے کہ یاد رکھو اصل کامیابی آخرت کی کامیابی. شروعات میں بھی یہ کہا تھا ہم نے، آخر میں بھی یہیں پہ آ گئے واپس. اصل کامیابی کیا ہے؟ آخرت کی کامیابی. یہ نہیں بھولنا ہے، کیونکہ اگر دنیا سب کچھ ہے نا تو آدمی کا دل ٹوٹ جاتا ہے، اور دل ٹوٹے ہوئے آدمی کامیابی تک نہیں پہنچ سکتا. جو آدمی کا دل ٹوٹ جاتا ہے، جو ہار گیا ہے، جو فیل ہو گیا ہے، وہ کامیابی تک نہیں پہنچ سکتا. تو آپ کو بہت بڑی طاقت ملے گی اس احساس سے کہ آخرت سب کچھ ہے. سب کچھ کیا ہے؟ آخرت ہے. اس میں ہم ایک حدیث سنیں گے، صحیح مسلم کی حدیث ہے، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قد افلح من اسلم، وہ کامیاب ہو گیا جس نے اسلام لے آیا، ورزق کفافا، اسے کافی رزق مل گیا، اسلام لے آیا اور کافی رزق مل گیا، وقناہ اللہ بما آتاہ، اور اللہ نے جو اسے دیا اس چیز کے تعلق سے اس کے دل میں قناعت آ گئی. قناعت یعنی کنٹینٹمنٹ، مطلب الحمدللہ میرے پاس تو بہت ہے. یہ احساس میرے پاس تو بہت ہے، اصل کامیابی آخرت کی کامیابی ہے. یہ احساس بہت بڑی کامیابی ہے. تو میرے بھائیوں، یہ چیز جو ہے اصل کامیابی آخرت کی کامیابی ہے، یہ احساس بہت بڑے کامیابی کا ذریعہ ہے، دنیاوی کامیابی کا. کیونکہ یاد رکھیے، جب آدمی دنیا کے پیچھے بھاگتا ہے نا، دنیا کو سب کچھ سمجھتا ہے نا، تو یہ فیلئر کے ذریعوں میں سے ذریعہ ہے، یہ ناکامی کے ذریعوں میں سے ذریعہ ہے. یاد رکھو، اللہ تعالیٰ دنیا میں کافروں کو، انکار کرنے والوں کو، برا کام کرنے والوں کو، فاسقوں کو بھی دیتا ہے، سزا کے طور پہ دیتا ہے.
دنیا میں مال جو ملتا ہے دو اعتبار سے ملتا ہے، اللہ کی رضا کے ساتھ ملتا ہے، اللہ کی سزا کے ساتھ ملتا ہے. بہت سے لوگوں کو پیسہ ملتا ہے سزا کے طور پہ ملتا ہے، قرآن میں واضح آیتیں ہیں اس تعلق سے، جنہیں اللہ تعالیٰ نے فتحنا علیہم ابواب کل شیء، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسے کچھ لوگ تھے جنہوں نے غلط کیا، کفر کیا، تو اللہ نے ان کے لیے ساری چیزوں کے ذریعے کھول دیے، اللہ تعالیٰ نے ذریعہ کھول دیا ان کے لیے، اور اسی چیز میں جب وہ مگن ہو گئے تب اللہ نے انہیں پکڑ لیا. تو وہ پیسہ کیا تھا؟ ان کے لیے سزا تھا. تو پیسہ ہمیں سزا والا پیسہ نہیں چاہیے، سزا والا پیسہ بھی سب کو نہیں ملتا ہے. کتنے سارے لوگ ہیں سزا کے مستحق کام کرتے ہیں ان کو پیسہ بھی نہیں ملتا ہے، دنیا میں بھی پریشان رہتے ہیں، آخرت بھی پریشان ہوتے ہیں. کتنے سارے لوگ پیسہ ملتا ہے لیکن پیسے کے باوجود پریشان رہتے ہیں. صحیح بات کیا ہے؟ وہ پیسہ رحمت کا بنتا ہے جب اللہ کی رضا والا پیسہ ہو. اللہ کی سزا والا پیسہ نہیں چاہیے، اللہ کی رضا والا پیسہ چاہیے. یہ پیسے پیسے میں فرق ہوتا ہے، یاد رکھیے، پیسے والوں میں فرق ہوتا ہے. کسی کو اللہ نے سزا والا پیسہ دیا ہے، کسی کو رضا والا پیسہ دیا ہے، اللہ جانتا ہے کیا چیز ہے. تو رضا والا معاملہ ہمیں چاہیے، سزا والا معاملہ نہیں چاہیے. تو یہاں کیا ہے؟ توکل کرنا اللہ پہ، اللہ پہ توکل کرنا. اور پیسہ جو بھی ہو امتحان ہے، چاہے رضا سے ملا سزا سے ملا، دنیا میں ہے تو امتحان ہی ہے، دنیا میں ہے امتحان ہے. اصل کامیابی کیا ہے؟ آخرت والی کامیابی. میرے بھائیوں یاد رکھو، جب آدمی کے مائنڈ میں یہ آتا ہے نا، سکون پیدا ہو جاتا ہے، اور وہ سکون اس کی دنیا کی کامیابی کا بھی ذریعہ ہے، وہ سکون اس کے دنیاوی طور پہ اسٹرانگ ہونے کا ذریعہ ہے. اور بادل آتے ہیں تو بارش بنتی ہے، بارش آتی ہے تو وہ جو مومن القوی، مضبوط مومن بننے کا ذریعہ ہے. یہ احساس کی اصل کامیابی کیا ہے؟ آخرت کی کامیابی. میں آپ کو ایک حدیث سناؤں گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من حزبہ، حدیث کے الفاظ یہ ہے کہ من کانت دنیا ہمہ، جسے صرف دنیا کی فکر لگی ہے، جسے صرف دنیا کی فکر لگی ہے، دنیا دنیا دنیا، کیا ہوگا بزنس کا، کیا ہوگا یہ، کیا ہوگا کل، کیا ہوگا پانچ سال بعد، کیا ہوگا دس سال بعد، کیا ہوگا، کیا ہوگا میرا. من کانت دنیا ہمہ، جسے صرف دنیا کی فکر لگی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جعل اللہ فقرہ بین عینیہ، اللہ اس کی آنکھوں کے آگے اس کے فقیری کو کر دیتا ہے، اس کی آنکھوں کے آگے اس کی فقیری آ جاتی ہے. وہ فرق علیہ شملہ، اللہ اس کے معاملات کو بکھیر دیتا ہے. وما یوتی ہی من الدنیا الا ما قدر له، اور دنیا اس کو اتنی ملتی ہے جتنا پہلے سے نصیب میں لکھی تھی. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ من کانت الاخرت ہمہ، جسے آخرت کی فکر لگی، آخرت کی فکر ہے کیا ہوگا میرا، قبر میں جاؤں گا تو کیا ہوگا، پیسہ تو کچھ ساتھ میں نہیں ہوگا، میں اکیلے رہوں گا قبر میں، وہاں کیا حال ہونے والا ہے میرا، قیامت کے دن جب اٹھایا جاؤں گا تو کیا ہوگا. من کانت الاخرت ہمہ، آخرت کی فکر لگی ہے، قیامت کے دن اٹھایا جاؤں گا تو کیا ہوگا، ہاں سب لوگ آ جائیں گے حق مانگنے کے لیے، تو میں نے کسی کا حق تو نہیں کھایا ہے تو کیا ہوگا، ترازو کے سامنے رہوں گا نیکی کم پڑ گئی تو کیا ہوگا، کوئی مدد تو نہیں کرے گا، اسے فکر لگی ہے کہ پل صراط پہ کیا ہوگا، میں جہنم میں تو نہیں جانے والا ہوں، تھوڑے ٹائم بھی وہاں برداشت نہیں کر سکتا ہوں، اس کو فکر لگی ہے آخرت کی فکر. من کانت الاخرت ہمہ جعل اللہ غناہ فی قلبہ، اللہ اس کے دل میں، ایسے شخص کے دل میں مالداری پیدا کرتا ہے. وہ جمع لہ شملہ، اس کے معاملات کو اللہ جمع کر دیتا ہے. اور واتت الدنیا وہی راغمہ، اس کے پاس دنیا آتی ہے ذلیل ہو کر. راغمہ کا مطلب، رغمہ یا رغمہ کا مطلب ہے ناک رگڑتے ہوئے دنیا آتی ہے اس کے پاس. اس کے پاس کس کے پاس دنیا آتی ہے؟ جو جس کو فکر کیا لگی ہے، آخرت کی فکر لگی ہے. مطلب کوشش کرو دنیاوی، اونٹ کو باندھو، دوا لو بیمار ہو تو، ذریعے اختیار کرو، کوشش کرو، مضبوط کرو، یہ نہیں کہ روحبانیت اختیار کرو، لیکن فکر مت کرو. فکر کس کی کرو؟ آخرت کی فکر کرو. فکر لگی رہنی چاہیے، کس کی فکر؟ آخرت کی فکر ہونی چاہیے. میرا ہونا کیا والا ہے بھائی، کیا ہونے والا ہے میرا وہ دن، فکر لگی ہوئی اس کی آخرت کی. تو یہ آخرت کے فکر کے ساتھ دنیا میں رہنا، یہ سکھایا اسلام نے، یہ فارمولا ہے اسلام کا. آخرت کی فکر کے ساتھ دنیا میں رہو، کام کرو، بزنس میں ٹاپ ٹائکون بنو، اپنے فن کے بیسٹ آدمی بنو، لیکن فکر کرو آخرت کی. ہاں فکر کرو آخرت کی، دنیا کی فکر مت کرو. دنیا آئے گی تمہارے پاس ناک رگڑتے ہوئے آئے گی، ہاں ناک رگڑتے ہوئے ذلیل ہو کر دنیا آئے گی. تم دنیا کے غلام بن کے نہیں، بھیک نہیں مانگو گے، دنیا تمہارے سامنے آئے گی. کیسے آئے گی؟ ذلیل ہو کر آئے گی، لیکن تمہیں فکر لگی رہنی چاہیے، آخرت کی فکر لگی رہنی چاہیے. دیکھو مثال کے طور پر، اب کئی لوگ ہیں، فرق دیکھو، فرق دونوں کے اندر فرق دیکھو. کئی لوگ ہیں کام کرتے ہیں، ہاں کچھ لوگ ہیں جو دنیا کی فکر کر کے کرتے ہیں، دنیا دنیا دنیا. اب کیا ہے، ناپ تول میں کم کریں گے، کام کریں گے تو پیسہ جتنا ملا اس سے تھوڑا کم ہی کام کریں گے. جاب کر رہے ہیں تو کام میں چوری کرتے ہیں، ہاں کام میں چوری کرتے ہیں،
جو آپ سروس کرتے ہیں کسٹمر کو سروس دینے میں چوری کرتے ہیں. یہ ایک قسم ہے, ان کو دنیا چاہیے اس لیے. لیکن جن کو دنیا کی فکر نہیں ہے وہ بولتے ہیں چلو میں تھوڑا ایکسٹرا دیتا ہوں. اور دنیا میں ایسے لوگوں کی بہت بڑی قدر ہے. کیوں؟ کیونکہ اکثر لوگ دیکھیں گے دنیا میں تقریباً لوگ ایسے ہی ہیں, یا تو پیسے کے برابر دیں گے یا تو تھوڑا کم دیں گے. جتنا پیسے دیے اتنا دیں گے یا تو کم دیں گے. لیکن مومنوں کی کیا خصوصیت ہے؟ کر رہے ہیں احسان. ہاں جاب کر رہے ہیں تو احسان کر رہے ہیں. آپ کو پتا ہے نا حدیث وہ غلام کے تعلق سے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ غلام کو ڈبل انعام ملے گا مومن غلام کو, جو اپنے مالک کا بھی اچھا غلام ہے اور اپنے رب کا بھی اچھا بندہ ہے. مطلب مالک کا غلام ہے, اچھا غلام ہے, اور رب کا بھی اچھا بندہ ہے, اس کو ڈبل ملے گا. تو یہ بہت بڑی چیز اس میں مل رہی ہے. تو میرے بھائیوں یہ 10 پوائنٹس تھے, ایک بار ریویژن کرتے ہیں اور ختم کرتے ہیں. ہاں فرسٹ پوائنٹ کیا تھا؟ مومن کے ساتھ کچھ برا ہوتا ہی نہیں. یہ آپ کا ایمان ہے, ہمارا یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ مومن ہے تو کچھ برا ہوتا ہی نہیں. سیکنڈ پوائنٹ غلطی سے سیکھنا. مومن ایک بل میں دو بار نہیں ڈسایا تھا, غلطی سے سیکھنا. تیسرا پوائنٹ کیا ہے؟ نہیں دوسرا پوائنٹ نہیں تھا وہ. تو تیسرا پوائنٹ کیا ہے کہ مایوس مت ہونا. ہاں اپنے آپ کو مت ہرا دینا, پھر کسی اور کی تو ضرورت ہی نہیں, آپ ہی اپنے آپ کو ہرا دو. اپنے آپ کو مت ہرانا. چوتھا پوائنٹ, جو کر رہے ہو اس کا گول کیا ہے, اس کا ہدف کیا ہے, وہ پہلے دیکھو. اگر وہی گڑبڑ ہے تو پانچواں پوائنٹ یہ ہے کہ جہاں گیو اپ کرنا ہے صحیح ٹائم پہ گیو اپ کرو, جہاں پہ چینج کرنا ہے صحیح ٹائم پہ چینج کرو. ہوتی ہے غلطی, اب غلطی کو نبھانے کے لیے زندگی آدمی اس میں کھپا دے, یہ کون سی سمجھداری کی بات ہے کہ بھائی غلطی ہو گئی, میں نے اتنا خرچہ کر دیا, زندگی کا وقت ڈال دیا, اب وہ اس کو نبھانے کے لیے لوگ کر رہے ہیں. اس لیے نہیں کر رہے کہ فائدے مند ہے, اس لیے کر رہے ہیں کہ ابھی میں ایسا کیسے کروں, میرا اتنا لاس ہو جائے گا. وہ لاس کو بچانے کے چکر میں 50 گنا اور لاس کرتے ہیں. ہاں تو یہ کیا ہے, اگر گیو اپ کرنا ہے صحیح ٹائم پہ گیو اپ کرو. ہاں یہ سمجھدار لوگوں کی نشانی ہے. نمبر 6 کہ اگر سب صحیح ہے تو ڈونٹ گیو اپ, کیونکہ ہو سکتا ہے آپ کا رسک تھوڑے قدم آگے ہے اور آپ اسے پہلے ہی ہار مان لو. آپ کے لیے کامیابی اس سے تھوڑا آگے ہے, آپ پہلے ہار مان لو, ایسے مت ہونا. یونس علیہ السلام چلے گئے تھے لیکن ان کے لیے تھوڑے قدم آگے تھی وہ کامیابی, اللہ تعالیٰ نے واپس بھیجا ان کو وہاں سے. ہاں تو کبھی کیا ہوتا ہے, ناکامی میں آدمی سیکھ کر کے واپس جانا ہے فورس کے ساتھ, اس لیے ہوتی ہے. نمبر 7 وہ یہ ہے علم, نالج, فائدہ مند نالج. سیکھو بھائی. پہلے میں آپ کو کیا سکھاتے ہیں ایکسپرٹس, آپ کو جو بھی بزنس کرنا ہے نا اس کے اندر کوئی ایکسپرٹ ہے نا جو بزنس کا, اس کے پاس جا کے جاب کرو. اور جاب کرنے میں بہت بڑی کمپنی میں جائیں گے تو ایک ہی میدان میں رہیں گے, چھوٹی کمپنی میں رہتے ہیں نا تو سب میدان کی نالج مل جاتی ہے. کئی بار ایسے ایسے الگ الگ چیزیں ہوتی ہیں, سیکھ لو. معلوم ہے میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جو کروڑ پتی ہے لیکن اپنے بچے کو کوئی ایک میدان میں جاب کرنے کے لیے بھیجتے ہیں. میں سوچتا تھا بھائی تم جاب کرنے کیوں بھیج رہے ہو, آپ کے پاس تو کیا کمی ہے؟ بولے اس لیے بھیج رہا ہوں تاکہ وہ لائن سیکھے وہ وہاں جا کے. ہاں تو وہ جاب کر کے نوکر بن کے سیکھ سکتے ہیں. یہ سیکھنے کے طریقے ہوتے ہیں الگ الگ. ہاں تو کئی بار علم نافع چاہیے, فائدہ مند علم. میں سیکھنے کے لیے آیا ہوں. ہاں کتنے لوگ سیکھنا ہی نہیں چاہتے زندگی میں, وہ لوگوں کا سب سے بڑا نقصان ہے. سیکھنے کے لیے حریص ہونا چاہیے, لالچ ہونی چاہیے, مجھے سیکھنے مل جائے, کیونکہ علم نافع ہمیں سکھایا گیا. نمبر 8 وہ کیا ہے, بینچ مارک. مطلب ایک اسٹینڈرڈ بناؤ, یہ معیار ہے, معیار قائم کرو, وہ معیار سے آگے بڑھو, سبقت حاصل کرو, آگے آگے رہو سب چیز میں. ہاں اور نمبر 9 وہ اللہ کی مدد مانگو, اللہ پہ بھروسہ کرو, اللہ پہ توکل کرو. اور نمبر 10 یہ مت بھولو کہ اصل کامیابی آخرت کی کامیابی. دنیا کے اندر دنیا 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 ہو گئے ناکام, دنیا مل بھی گئی تو ناکام, اصل کامیابی آخرت کی کامیابی. اللہ سے دعا, اللہ ہم سب کو حقیقی یقینی سچے طور پہ کامیاب لوگوں میں سے بنائے اور دنیا آخرت دونوں کی کامیابی سے نوازے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.